अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़ इश्क के एडिशनल सीन पार्ट 2 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अच्छा जी जनाब, आप लोगों में से काफ़ी लोगों को मैं आप लोगों को बता बता के थक चुकी हूँ कि इश्क और हाम का जो लास्ट के जो एपिसोड्स हैं वो अभी राइटर मुझे देंगी, जब जैसे देंगी मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगी। अभी वो राइटर ने उसमें कुछ एपिसोड्स में कुछ चेंजिंग वगैरह करनी है। तो उनका कहना ये था कि ये मेरा फर्स्ट नॉवल है, उनके दिल के बहुत ज़्यादा करीब है, उन्होंने जो लिखा है इश्क हम। तो वो कह रही हैं कि मैं ना थोड़ा-सा फ्री होकर फिर जो है इसमें कुछ चेंजिंग वगैरह करके और फिर मैं आपको एपिसोड दूँगी, तो आप फिर अपलोड करना, ठीक है? तो अब प्लीज़ आप लोग पैनिक ना किया करें, आप लोग खुद भी तंग ना हुआ करें, मुझे भी ना किया करें पूछ-पूछ के। तो जैसे होगा मैं फ़ौरन आप लोगों के लिए जो है वो अपलोड कर दूँगी, ठीक है? उम्मीद है आप लोगों को सबको पता लग गया होगा और इसके अलावा इश्क रोमांस आप जिसने रीड नहीं किया वो काइंडली रीड कर लें। और मेरा दूसरा चैनल है रोमांटिक उर्दू नॉवेल्स, उसको भी जाके जो है वो सब्सक्राइब कर लें। वहाँ जाने तमन्ना अपलोड हो रहा है और बाकी के भी नॉवेल्स हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो जाएँ, जाके रीड करें, ठीक है? चलें स्टार्ट करते हैं। अरहाम खुद पर ज़ब्त करके अपने भारी कदमों से किचन की तरफ बढ़ा, जहाँ इसकी बीवी इसकी इस वक्त मौजूद थी। पर इसे अपने आंसू ज़ब्त करने के चक्कर में अपने गले में आंसू का फंदा लगा चुकी थी। वह अरहाम खानजादा का रवैया इतनी बुरी तरह महसूस कर गई थी कि इसे सांस आना जैसे बंद हुई थी। वो अपने गले के बड़े से इटालियन वो अपने बंगले के बड़े से इटालियन किचन में दाखिल हुआ। किचन के दरवाजे पर अरहाम खानजादा का सुर्ख सफ़ेद चेहरा मजीद सुर्ख हुआ था, जो पूरी रात की पैरों तक आती स्याह गाउन नाइटी में मलबूस थी, जिसके बाजू फुल स्लीव्स में थे, मगर शोल्डर्स पर नेट लगी थी, जिसमें इसके दूधिया बाजू झलक रहे थे। वो अपने लंबे बेहद सिल्की चॉकलेटी बालों को बेहद खूबसूरती से जूड़े की शक्ल में बांधे हुए थी। वो इस वक्त बेहद खूबसूरत और स्टाइलिश लग रही थी। इसका भरा भरा सरापा माँ बनने की अलवाही चमक इसके चेहरे की चमक बढ़ा चुकी थी। वो पहले से कहीं ज्यादा खूबसूरत हो चुकी थी। वो सुल्तान शाह की बेटी और सुल्तान शाह थी, जिसे सब सब कुछ केयर करना आता था, सब कुछ कैरी करना आता था। वो कुछ भी पहन लेती थी, इसकी क्लास जाहिर होती थी। अरहाम खानजादा आज भी इसे देखते मुजस्सम हो जाता था। वो अपने इसे पहले से कहीं ज्यादा खूबसूरत लगती थी। वो पहले से कहीं ज्यादा इसका असीर हो चुका था। वो इसके बच्चे को जन्म देने वाली थी। वो पहले से कहीं ज्यादा इसका असीर हो चुका था, इसे लेकर पोजेसिव हो चुका था। मगर इस वक्त वो इसे देखकर मुजस्सम नहीं हुआ था। चेहरे पर नागवारी और गुस्से की लहर नमूदार हुई थी, जैसे परीजे को देखकर इसे गुस्से और नागवारी का एहसास हुआ था। ऐसे ही अपनी बीवी को देखकर एहसास हुआ था। वो किचन में अपने साथ खड़ी मेड को इंस्ट्रक्शंस दे रही थी। आज हफ्ता था और कल का दिन परीजे और हूर के साथ गुजारना चाहता था। इसलिए 2 दिन अरहाम खानजादा का ऑफिस जाने का कोई इरादा न था। 2 दिन बाद इसकी लंदन की फ्लाइट थी, जिससे जहां इसे बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग के लिए जाना था। इसे 2-4 दिन लग सकते थे। हूर की डिलीवरी में अभी वक्त था। मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट थी, वरना वो कभी न चाहता। 2 दिन ऑफिस से ऑफ लेने का मकसद हूर को मनाना था। शायद वो इसका इस वक्त इतनी दूर मीटिंग के लिए जाना बर्दाश्त न करती। अरहाम खानजादा अपनी बीवी को सरसट निगाहों से देखते आहिस्तगी से चलते हुए हूर के मुकाबले आन खड़ा हुआ था। अरहाम अरहाम ने तने हुए नकूश देखते हुए अरहाम को पुकारते पुकारते रुकी थी। आप जाएं इधर से, अरहाम ने मेड को देखते संजीदगी से कहा। जी सर। वो मोदबाना अंदाज में सर हिलाते वहां से चली गई थी। हूर अरहाम के संजीदा असर चेहरे पर नजर डालते वो बाउल में एग सूटते अंडों का अमेज़ा फेंटने लगी। परीज़े इसके हाथ की चीज़ एंड एग ब्रेड टोस्ट बहुत शौक से खाती थी। इसकी पूरी कोशिश होती थी वो परीज़े को अपने हाथ का बना हुआ कुछ ना कुछ खिलाए। हूर को कुछ भी बनाना नहीं आता था, मगर परीज़े के लिए वो सिंपल सी डिशेस बनाना सीख चुकी थी। इस वक्त तो वो ये काम करके अपने आंसू अंदर उतार रही थी, जो अरहाम खानजादा का सुर्ख तना हुआ चेहरा देखकर आंखों में उतर आए थे। वो अरहाम का जरा सा गुस्सा, इसका सड़पन बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अरहाम की सुलगती निगाहों की तपिश वो खुद पर महसूस करते हूर ने बेदर्दी से अपना निचला लब काटा था। हूर, डोंट डू दिस। वो हमेशा की तरह इसकी इस हरकत पर भड़का था। हूर अपने लबों को अपने दांतों से आजाद करते कटिंग बोर्ड पर ब्रेड के स्लाइस रखते इसके किनारे अब काटना शुरू हो चुकी थी। ये किस तरह की ड्रेसिंग करके आज किचन में आई हो, या हमेशा इस तरह की ड्रेसिंग करती हो तुम, मुझे आज पता चला है। अरहाम खानजादा ने खुद पर अच्छा खासा जब्त करके अपने सर्द लहजे पर काबू पाते सवाल किया था। क्या मतलब अरहाम? इस ड्रेसिंग में क्या हर्ज है?
پورا گاؤن ہے، یہ کہیں سے میرا جسم واضح نہیں ہو رہا اور اندر کسی بھی میل ملازم کو آنے کی اجازت نہیں ہے۔ وہ گیٹ سے باہر ہوتے ہیں، آپ کو کیا ناگوار گزرا ہے ارحام؟ ہور نے ڈبڈبائے لہجے میں سوال کیا۔ ڈونٹ مینشن واٹس امپاسبل، دس از مائی ہوم اینڈ نو ون ناٹ ایون مائی بردر کین انٹائر وداؤٹ مائی پرمیشن۔ جو ممکن نہیں ہے اس کی بات مت کرو، یہ میرا بنگلہ ہے، یہاں میری بیوی کے ہوتے ملازم تو کیا میرے بھائی بھی اجازت کے بغیر قدم نہیں رکھ سکتا۔ ارحان خانزادہ جتنا اپنے غصے پر قابو پا سکتا تھا پا رہا تھا، اس کی نگاہیں گاؤن سے ہور کے واضح ہوتے پیٹ اور نیٹ سے نظر آتے اس کے دودھیا شولڈرز پر ٹک تھی۔ سب کچھ واضح ہونے کے باوجود وہ کہہ رہی تھی کہ کچھ نظر نہیں آ رہا۔ ہور خاموش ہوتے اب انڈوں کے آمیزے میں چیز کو کش کرنے لگی تھی۔ فریضے کی ڈریسنگ کے بارے میں کیا وضاحت دوگی مجھے؟ ارحام کے سرد لہجے میں کیے گئے سوال پر ہور کے ہاتھ تھمے تھے۔ وہ میری بھی بیٹی ہے ارحام، میں اسے اپنی مرضی سے کی ڈریسنگ نہیں کروا سکتی، ویسے بھی اندر کسی میل ملازم کو آنے کی اجازت نہیں ہے۔ ول یو اسٹاپ دس نان سینس؟ ارحام خانزادہ کی آواز بلند ہوئی تھی۔ ہور نے بے یقینی سے اسے بھیگی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ ارحام خانزادہ نام ہے میرا، بغیرت نہیں ہوں میں جس کے بنگلے میں ملازموں کی فوج دندناتی پھرے۔ وہ تمہارے گھر میں ہوتا تھا جہاں شیف سے لے کر ہر ملازم مرد ہے۔ اگر پریزہ تمہاری بیٹی ہے تو تربیت کرو اس کی۔ ماں ہو کر تمہیں وہ دکھائی نہیں دیا جو صرف تمہیں دیکھنا چاہیے تھا۔ وہ سختی سے بولتے ہوئے ہور کی بے یقین نگاہوں میں اپنی نگاہیں گاڑے ہوئے تھا۔ سر، ملازمہ کی پکار پر ارحام خانزادہ نے اس پر سرد نگاہ ڈالی تھی۔ سوری سر، میں کبھی یہاں نہ آتی، مگر پریزے ملازمہ کہتے کہتے رک گئی تھی۔ کیا ہوا پریزے کو؟ ارحان خانزادہ نے ملازمہ کی طرف بڑھتے پریشانی سے پوچھا۔ وہ لاؤنج میں بے ہوش پڑی ہے۔ ملازمہ کی بات پر ارحان خانزادہ بھاگتے ہوئے کچن سے نکلا تھا۔ اور گہرے سانس لیتے پیٹ پر ہاتھ رکھتے تیز تیز قدموں سے کچن سے باہر نکل آئی۔ پریزے؟ ارحان کی باہوں میں پریزے کے بے جان وجود کو دیکھتے ہور کی فلک شگاف چیخ بلند ہوئی تھی۔ ارحان پریزے کو گود میں اٹھائے تیز تیز قدموں سے داخلی دروازے کی طرف بڑھا۔ ہور بھی تیز تیز قدموں سے ارحان کے ہم قدم ہوئی تھی۔ ارحان کی سرد نگاہ پر ہور کے قدم تھمے تھے۔ ارحان، میں اس پر بڑی سی چادر لے کر آتی ہوں، مگر میں ساتھ جاؤں گی، ہور نے روتے ہوئے کہا۔ ضرورت نہیں، تم گھر پر رہو، اپنا خیال رکھو۔ ارحان سختی سے بولتے پریزے کو اپنے سینے سے لگائے داخلی دروازہ عبور کر گیا۔ ہور پریزے پر جھکی مسلسل اس کی پیشانی چوم رہی تھی، جو اس وقت گہری نیند سو رہی تھی۔ ارحان خانزادہ سیاہ ٹراؤزر اور سیاہ ٹی شرٹ میں ملبوس صوفے پر بیٹھے بظاہر تو اپنے سامنے لیپ ٹاپ پر نگاہیں جمائے ہوئے تھا، مگر اس کی تمام تر حساسیات اپنی بیوی پر تھی، جو آف وائٹ کلر کی چنوٹوں والی کافی لوز سی فراک میں ملبوس تھی، جس پر وہ آف وائٹ شال تک سر پر اچھی طرح اوڑھے ہوئے تھے۔ جب سے پریزے کو وہ ہاسپٹل سے لایا تھا وہ اسے مکمل اگنور کیے ہوئے تھی۔ پریزے کے بھی وہ کپڑے چینج کر چکی تھی۔ پریزے کو وہ فل سلیوز میں کھلا سا کرتا اور ٹراؤزر پہنا چکی تھی۔ ارحان خانزادہ نے لیپ ٹاپ کی اسکرین سے نگاہیں ہٹاتے وہ چٹتی سی نگاہ ہور پر ڈالی، جس کے چہرے پر سرخی کے ساتھ اچھی خاصی ناراضگی بھی تھی۔ ارحان خانزادہ کے لبوں پر مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ وہ اچھی خاصی بڑی چادر سے خود کو ڈھانپے ہوئے تھی۔ ارحان خانزادہ لیپ ٹاپ بند کرتے ہور کی طرف بڑھا تھا۔ وہ ارحان خانزادہ کو اپنی طرف بڑھتے دیکھتے فریضے پر چکے مزید شدت سے اسے چومنے لگی۔ یہ اس کی ناراضگی کا اظہار تھا۔ بس کر دو، اب اپنی بیٹی کے باپ پر بھی کچھ نظر کرم کر لو۔ کیوں چاہتی ہو میں ہی اپنی بیٹی سے حسد کروں؟ ارحان خانزادہ نے ہور کے سامنے بیٹھے مسکراہٹ دبائے کہا۔ ہور سٹل اس پر جھکے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی۔ ارحان خانزادہ کی بات کا جواب نہیں دیا تھا۔ ہور، ارحان نے اس کی خاموشی پر اسے نرمی سے پکارا۔ I can't believe how conservative you are۔ ہور نے بھیگی نگاہ ارحان پر ڈالی تھی۔ کیسے کنزرویٹو ہوا میں؟ ایکسپلین کر سکتی ہو؟ ارحان نے اس کی بھیگی گلابی آنکھوں کو بغور دیکھتے پوچھا۔ آپ نہ صرف کنزرویٹو ہیں، نیرو مائنڈڈ ہیں۔ آپ کی سوچ اتنی سطحی ہے ارحان کہ آپ کے ساتھ رہتے میرا دم گھٹتا ہے۔ ہور پریزے پر نگاہیں جمائے ہوئے بول رہی تھی۔ ہور کی بات پر ارحان کی رنگت متغیر ہوئی تھی، کنپٹی کی رنگیں ابھر آئی تھی۔ وہ لب بھینچتے خود پر کنٹرول کرنے لگا۔ ہور کی آنکھوں سے آنسو بہتے مزید پریزے کے چہرے پر گر رہے تھے۔ بیوی، آپ کو اپنے بیڈ روم میں بنا لباس کے چاہیے، مگر بیڈ روم سے باہر ٹینٹ اوڑھے ہوئے ہو۔ کیا خرابی تھی میرے لباس میں یا پھر پریزے کے لباس میں؟ ایک 6 سال کی بچی پر کون اس طرح کی پابندیاں لگاتا ہے؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں پریزہ آپ کو لے کر کتنی حساس ہے۔ اس پر آپ کا ذرا سا رویہ اثر انداز ہوتا ہے، پھر بھی آپ نے اس کے ساتھ یہ سلوک کیا۔ اور اب
फट पड़ी थी। आवाज़ भी इसकी अच्छी खासी ऊँची थी। अरहाम इसकी तमाम बातें सुनते, इसके करीब होते, इसका हाथ नरमी से जकड़े इसकी हथेली पर लपक गया था। हूर की आंखों से मज़ीद शिद्दत से आंसू बहे थे। हूर ने निरूठे अंदाज में सख्ती से अपना हाथ अरहाम की गिरफ्त से खींचा था। अरहाम बेड से खड़े होते, झुकते हुए इसे गोद में उठा गया था। अरहाम हूर की शर्ट मुट्ठियों में जकड़े बदहवास होते इसे पुकार बैठे। नहीं गिराता तुम्हें, जान बसती है तुम में और मेरे बच्चे में, मेरी ज़िंदगी। वो झुकते हुए इसे अ इस इसे अकीदत से इसकी पेशानी को चूम गया था। हूर की आँखों में शिकवों की रमक गहरी हुई थी। अरहाम इसे बगौर देखते कमरे से बाहर निकल आया था। वो इसे लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ते। कमरे में दाखिल होते ही बहुत कम्फर्ट सी रॉकिंग चेयर की तरफ बढ़ते इस पर बैठा था और हूर को अपनी गोद में एडजस्ट कर गया था। वो उसकी कमर में नरमी से अपना बाजू हमाइल किए रॉकिंग चेयर पर झूल रहा था। शॉल अभी तक हूर के सर पर अच्छी तरह लिपटी हुई थी। वो अरहाम के चट्टानी सीने पर सर रख के उसकी धड़कनों को सुन रही थी, जो मामूल से कहीं ज्यादा तेजी से चल रही थी। वो अब इसका एक हाथ अपने सीने पर रख गया था। पता है हूर, ये दिल इतनी तेजी से क्यों धड़क रहा है? अरहाम ने झूलते हुए मध्यम लहजे में सवाल किया। पता है, मैं आपके करीब हूँ इसलिए, हूर ने खफकी भरी लहजे में जवाब दिया। वो हनूज इसके सीने पर सर रखे हुए थी। यानी तुम अपनी अहमियत से बखूबी वाकिफ हो। अरहाम इसके ख्वाब पर इसके जवाब पर गहरा मुस्कुराया था। हमेशा ऐसे ही धड़कता है जब जब मैं आपके करीब होती हूँ। अब लहजे में खफगी के साथ गुरूर भी था। अरहाम के लबों पर मुस्कुराहट बढ़ती जा रही थी। जब तुम्हारे करीब आने पर दिल की यही हालत हो जाती है, क्या तो वो कुछ पलों के लिए धड़कना बंद कर देता है या मामूल से तेज धड़कने लगता है? कितनी शिद्दत से चाहता है ये दिल तुम्हें, तो बताओ फिर मैं तुम्हें लेकर कंजर्वेटिव कैसे हो सकता हूँ? जो इंसान तुम्हें इतनी शिद्दत से चाहे कि इसके लिए तुमसे बढ़कर इसका अपना वजूद भी ना हो, वो कैसे तुम्हारे लिए नैरो माइंडेड हो सकता है? फरहान के सवालों पर वो अब खामोश थी। हूर बेटियों की तरबियत की यही उम्र होती है। फरीज़े को हमने अभी से इस लिबास से नफरत करना सिखानी है। बेशक वो 6 साल की है, मगर तुम जानती हो, हवस परस निगाहें 6 साल की बच्ची में भी वो सब कुछ देख लेती हैं जो वो देखना चाहती हैं। अगर मैं अपनी बीवी और बेटी पर किसी की निगाह बर्दाश्त नहीं कर सकता तो मैं नैरो माइंडेड हुआ, मैं तंग नजर हो गया। वो रॉकिंग चेयर पर झूलते मध्यम लहजे में सवाल कर रहा था। और उसकी धड़कनें सुनते खामोश थी। अरहाम की धड़कनें अजब से खौफजदा अंदाज में धड़क रही थी। मैं मानता हूँ, मैं इस मामले में मैं अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर सकता। मुझे फरीजे के साथ ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए था। मैं अपनी गलती मानता हूँ। वो अब रॉकिंग चेयर पर झूलते इसके सर को चूम रहा था। तुम मुझे बताओ हो, क्या तुम ये नाइटी, ये लिबास हवेली में पहन सकती हो? बेशक वहां सब औरतें ही होती। अरहाम के सवाल पर वो इसके सीने से ही लगी सर नफी में हिला गई थी। मैं तुम्हें लेकर हूँ एक्स्ट्रा पोजेसिव। मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता कि कोई भी औरत मेरी बीवी की खूबसूरती को देखे। फिर तुम जैसा लिबास पहनोगी इसका असर परीजे पर भी पड़ेगा। तुम खुद वही सब कुछ करोगी मगर परीजे को मना करो, ऐसा हो सकता है क्या? वह अरहाम के इस सवाल पर भी सर नफी में हिला गई थी। मैं ये नहीं कहता कि तुम अपने घर में खुद को टेंट में लपेटो। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ मुनासिब लिबास पहनो जो सबके सामने पहना जाता है। वो आहिस्तगी से बोलते इसके सर से नरमी से शाल उतारते इसके वजूद से भी उतार गया था। वो शाल अरहाम के बेड पर उछालती हूर की चादर कभी जमीन पर गिरने नहीं देता था। पूरब खुले बालों के साथ फ्रॉक में मलबूस उसके सीने से लिपटी हुई थी। अरहाम इसके बालों को अब नरमी से चूम रहा था। अरहाम का एक हाथ इसकी कमर की जिप पर सरसरा रहा था। वो चर्र की आवाज के साथ जिप खोलते बंद कर चुका था। हूर ने इसके सीने से सर उठाकर इसकी तरफ देखा था। अरहाम मुस्कुराते हुए इसका चेहरा नरमी से दोनों हाथों में थाम गया था। तुमने कहा मैं तुम्हारे कमरे में बिना लिबास के पसंद करता हूँ और बाहर जाता हूँ तुम पूरे पर्दे में रहो। तुम मेरे हक पर सवाल उठा रही हो हूर। वो हक जो खुदा ने मुझे दिया, मेरी ख्वाहिश गलत है। तुम्हें अपने करीब अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं रख सकता। वो हूर की आंखों में देखते संजीदगी से सवाल कर रहा था। हूर इसके सवालों पर अपनी घनेरी पलकें झुका गई थी। अरहाम इसकी निगाहें झुकाने पर गहरा मुस्कुरा गया था। बेहद फरमाबरदार बीवी हो तुम, मेरे लिए खुदा का मुआवजा हो तुम। मुझे यकीन नहीं आता तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी। वो बेहद मोहब्बत पाश लहजे में बोलते इसकी पेशानी को चूम गया था। आज मेरा दिल तुम्हारे करीब आने से नहीं, इतनी शिद्दत से धड़क रहा हूर। अरहाम की बात पर हूर ने नजरें उठाते इसकी तरफ सवालिया निगाहों से देखा। खौफ से धड़क रहा है। वो उसकी अगली बात पर मजीद हैरान हुई थी। खौफ? हूर के लबों ने सवालिया अंदाज में जंबिश की। तुमने कहा कि तुम्हारा दम घुटता है मेरी संगत में, तब से दिल धड़क रहा है मेरी हूर। हूर, दम घुटने के बायस कहीं मुझे छोड़कर ना चली जाए। मैं तुम्हारे लिए ऐसा रहूंगा हूर। तुम बड़े बाप की बेटी हो या फिर इस दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की, मगर कुछ बातों में मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता।
رہنا تو ایسے ہی پڑے گا، چاہے تمہارا دم گھٹتا رہے یا سانسیں بند ہو۔ وہ سنجیدگی سے بولتے حور کو نرمی سے اپنی گود سے اٹھائے کھڑا کر گیا تھا۔ حور کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ آنکھیں موندے کرسی پر جھول رہا تھا۔ جاؤ حور، فریضے کے پاس رکو، آج رات اسے تمہاری ضرورت ہے۔ وہ آنکھیں موندے ہی سنجیدگی سے بولتے مزید تیزی سے جھولنے لگا تھا۔ حور کچھ پل اسے دیکھتی رہی، پھر وہ خاموشی سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ ارحام اضطرابی انداز میں اپنی ہلکی گھنی بیئرڈ پر انگلیاں پھیرتے راکنگ چیئر پر جھولنے لگا تھا۔ اور اس وقت بے حد خوبصورت سیاہ رنگ کی فراک میں ملبوس تھی، جس پر وہ بے حد نفیس بے حد بڑی سی خوبصورت چادر میں لپٹی ہوئی تھی۔ وہ مرر میں دیکھتے خود پر پرفیوم چھڑکتی بالکل تیار تھی۔ پریزے اس کے پاس کھڑی سیاہی فل سلیوز لیس فراک میں ملبوس تھی، جس پر حور نے اسے چھوٹا سا ہیڈ سکارف پہنایا ہوا تھا۔ وہ اسکارف پہنتے بے حد خوش تھی۔ ارحام خانزادہ کی اس دن کی باتوں پر حور نے پریزے کی ڈریسنگ مکمل چینج کر دی تھی۔ وہ خود بھی پریزے اور ملازماؤں کے سامنے مکمل ڈریس پہنتی تھی، جس پر وہ شال سے خود کو ڈھانپے ہوئی تھی۔ حور نے خود پرفیوم چھڑکتے پریزے پر بھی مائنر سے پرفیوم چھڑکا تھا۔ پریزے سے بہت اب پریزہ اسے بہت آبزرو کرتی تھی۔ اگر وہ میک اپ کرے تو پریزہ کی بھی خواہش ہوتی تھی کہ وہ ویسے ہی میک اپ کرے۔ اس کے لیے حور نے میک اپ کرنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ اسکول سے آنے کے بعد رات تک وہ حور کے بغیر سانس بھی نہیں لیتی تھی، ہر پل حور کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ رات کو بھی وہ ارحام کی وجہ سے میٹ کے ساتھ دوسرے کمرے میں سوتی تھی۔ ارحام کا وہ ہر حکم خاموشی سے مان لیتی تھی، ساری ضدیں وہ حور کے ساتھ ہی کرتی تھی، جو پوری کرتے کرتے حور ہلکان ہو جاتی تھی۔ ماما، پریزے نے گردن اچکاتے حور کو پکارا۔ جی ماما کی جان، حور نے مسکراتے ہوئے پریزے کی طرف دیکھا۔ ماما میں کب آپ کی طرح ایسی یہ شال لوں گی؟ مجھے بھی اتنی بڑی شال لینی ہے۔ وہ حور کی طرف دیکھتے معصومیت سے بولی تھی۔ حور پریزے کی بات پر مسکرا گئی۔ ارحام کے لفظ اس کے سماعتوں میں گونجے تھے۔ تم جیسا لباس پہنو گی اس کا اثر پریزے پر بھی پڑے گا۔ تم خود وہی سب کچھ کرو مگر پریزے کو منع کرو، ایسا ہو سکتا ہے کیا؟ جب میری جتنی بڑی ہو جاؤ گی، حور نے جھکتے ہوئے پریزے کی پیشانی کو چوم گئی تھی۔ ماما، ہمارا بیبی کب آئے گا؟ اب تو آپ کی ٹمی بہت بڑی ہو گئی ہے۔ فریزے کے اگلے سوال پر حور گہرا سانس بھر کر رہ گئی تھی۔ وہ ایسے سوال کر کے اسے زج کر دیتی تھی۔ اب سمجھ آیا تھا ارحام اسے فریزے کو بتانے سے کیوں منع کیا تھا۔ فریزے، آپ زاران چاچو کے پاس آج رہو گی، ابرش آنٹی کے پاس۔ انہوں نے آپ کے لیے ڈھیر سارے ٹوائز لیے ہیں۔ حور نے بات بدلی تھی۔ واو، چاچو کے پاس؟ فریزے کلیپنگ کرتے خوشی سے اچھلنے لگی تھی۔ Don't bother anyone there. And don't even ask Abrish aunties any questions, okay? حور نے اس کی طرف دیکھتے سنجیدگی سے کہا۔ اوکے ماما۔ وہ چہکتے ہوئے اس کی ٹانگوں کے ساتھ لپٹی تھی۔ حور نے بیڈ سے اپنا موبائل اٹھائے، اس میں میسیجز دیکھے۔ اس میں ایک بھی میسیج اس کا نہیں تھا۔ وہ پچھلے 5 دنوں سے لندن میں تھا۔ اس دن وہ صبح صبح آفس کے لیے نکل گیا تھا۔ فون پر ہی اسے بتایا کہ لندن میں امپورٹنٹ میٹنگ ہے۔ پچھلے 5 دنوں سے وہ باقاعدگی سے فون کر رہا تھا۔ آئی مس یو، لو یو، آئی مس یو کے ڈھیروں میسیجز ہوتے تھے، مگر فون پر وہ اسے صرف اپنا خیال رکھنے کو کہتا تھا۔ اور اس کا یہ رویہ شدت سے محسوس کر رہی تھی۔ اس دن کے بعد عجیب سا کھچاؤ سا آ گیا تھا ان دونوں کے بیچ۔ میری جان، میری زندگی، مائی لو، میری خوبصورت بیوی کے ہزاروں میسیجز ہوتے، مگر فون پر بات کرتے وہ اجنبی سا بن جاتا۔ حور بھی اس کے رویے پر خاموش سی ہو گئی تھی۔ اس کے کسی میسج کا جواب نہیں دیتی تھی۔ فون پر جیسے وہ بات کرتا وہ بھی ویسے ہی بات کرتی۔ وہ اس کی خیریت پوچھتا، کھانا کھانے کا پوچھتا، وہ ہوں ہاں میں جواب دیتی، فریزے کو فون پکڑا دیتی۔ 10 منٹ فریزے سے بات کر کے فون رکھ دیتا۔ کل سے اس نے کوئی میسج بھی نہیں کیا تھا، نہ کوئی فون کیا تھا۔ اور کی غلافی آنکھیں لبالب آنسوؤں سے بھری تھی۔ اس کنڈیشن میں اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ فیمیل ملازموں کی تعداد بڑھا گیا تھا۔ باہر گیٹ پر بھی گارڈز کی تعداد بڑھ گئی تھی، مگر وہ خود تو نہیں تھا۔ حور کے دل میں ارحام کے لیے خفگی غصے کے ساتھ کدورت سی بڑھی تھی۔ کل سے ایک میسج تک نہیں کیا تھا۔ 5 دنوں میں ایک ویڈیو کال نہیں کی تھی۔ ایک تصویر تک اس نے نہیں منگوائی تھی۔ پچھلے ہفتے ایک دن کے لیے دبئی گیا تھا۔ کتنی ہی اس کی تصویریں منگوائی تھی۔ اب اس کی ایک ذرا سی بات کو دل پر لے گیا تھا۔ اور اپنا موبائل اپنے بیگ میں ڈالے فریزے کا ہاتھ پکڑے کمرے سے نکلتی داخلی دروازے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ حور کی بڑی سی گاڑی سلطان شاہ کی بہت بڑی گاڑی کے آگے آ کر رکی تھی۔ وہ پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولتے ہاتھ میں بکے پکڑے گاڑی سے نکلی تھی۔ وہ اس وقت خود کو اچھی طرح چادر سے لپٹے ہوئے تھی۔ اپنا چہرہ تک بہت اچھے طریقے سے کور کیا ہوا تھا۔ سلطان شاہ کے درجنوں گارڈز اس کی گاڑی کے گرد تعینات تھے۔ حور کو گاڑی سے نکلتے دیکھتے
सुल्तान शाह का गार्ड आगे बढ़ते सुल्तान शाह के लिए दरवाजा खोल गया था। सुल्तान शाह गाड़ी से निकलते मुस्कुराते हुए हूर की तरफ बढ़े थे। हूर गहरा सांस लेते सुल्तान शाह की तरफ बढ़ रही थी। उसकी जिंदगी में आने वाली दो मर्द इंतहाई सहर अंगेज और शानदार थे। दोनों ही इस पर अपनी जान देते थे। कभी कभी वो इन दो मर्दों की मोहब्बत में खुद को बहुत बेबस और कैद महसूस करती थी। इन दो मर्दों की हक मलकियत और पोजेसिवनेस इसके लिए बढ़ती जा रही थी। वो इन दोनों मर्दों पर जान छिड़कती थी। दोनों ही एक दूसरे के फार खाते थे। सुल्तान शाह की वजह से आज वो परीजे को अब्रिश के पास छोड़कर आई थी। वो इसके और अपने बीच किसी तीसरे का बर्दाश्त नहीं करते थे। परीजे को अब्रिश के पास छोड़ने से वो कितनी तकलीफ महसूस कर रही थी ये वही जानती थी। ये दोनों मर्द अपनी पोजेसिवनेस के चक्कर में इसका दिल कितना दुखाते थे वो समझ नहीं सकते थे। वो अपनी भीगी आंखें बेदर्दी से रगड़ गई थी। वो सितमगर याद आया था जो जरा सी बात पर इसे रूठ गया था। खुदगर्ज जालिम संगदिल खान खुद हूर के दिल से हौक सी उठ रही थी। वो इस कंडीशन में इसे यूं खफा होकर इसका दिल बेहद दुखा गया था। वो इसकी मोहब्बत इसकी दीवानगी की आदी हो चुकी थी। वो खफगी भरे अंदाज में अपने चेहरे से नकाब गिरा गई थी। इसकी नाराजगी का बदला उतारा था। पता नहीं क्यों दिल बगावत करने पर उतर आया था। वो इस दफा गुस्सा डांट नाराजगी तक बर्दाश्त कर सकती थी मगर इसकी बेतनाई नहीं। वो पिछले 5 दिनों से बेतनाई पर उतर आया था। सुल्तान शाह ग्रे पेन कोट पहने मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ रहे थे। हैप्पी बर्थडे पापा। वो बुके सुल्तान शाह को थमाते इसके सीने से लग चुकी थी। सुल्तान शाह की धड़कनें सुनते वो गहरा मुस्कुराई। कोई फर्क नहीं था इसके शौहर और बाप के दिल की धड़कनों में। दोनों एक जैसे ही धड़कती थी जब जब वो इन दोनों के साथ लिपटती थी। वो मुस्कुराते हुए सुल्तान शाह के सीने पर अपने लब रख गई थी। वो इसकी कमर के गिर्द नरमी से बाजू हमाल करते हुए इसके सर पर लब रख गए थे। फूल के लब फिर से मुस्कुराए थे। वो भी तो इसके गिर्द बाजू हमाल करते इसके सर को चूमता था। वो सितमगर फिर से याद आया था। क्यों लाई हो फूल मेरी जान? जानती हूँ इस दिन मैं अपनी बेटी को कुछ देता हूँ। मुझे इस दिन सिर्फ अपनी बेटी का मुकम्मल वक्त चाहिए होता है। सुल्तान शाह इसका चेहरा नरमी से थामे इसकी पेशानी पर लब रखे बुके वो म, पास खड़े गार्ड को थमा गए थे। पापा, क्या मैं आपको कुछ नहीं दे सकती? मेरी बर्थडे अपनी बर्थडे आप मुझे ढेरों गिफ्ट देते हैं। पूर्ण ने सुल्तान शाह की आंखों में देखते पूछा। तुम्हारी मुस्कुराहट, तुम्हारा वक्त मेरे लिए सब कुछ होता है। वो उसकी हथेली को नरमी से चूम गए थे। आज कौन सी जमीन, कौन सी गाड़ी, कौन सा होटल मेरे लिए खरीदा? पूर्ण ने मुस्कुराते हुए पूछा। वो इसके लिए जैसे पूरा सवाद खरीदते जा रहे थे। जो प्रॉपर्टी सेल होने का सुनते वो हूर के लिए खरीद लेते। वो ये सब कुछ अरहाम को जताने के लिए भी करते थे। वो जानती थी पहले वो इसके लिए लंदन, अमेरिका, दुबई, ऑस्ट्रेलिया में प्रॉपर्टी खरीदते थे। अब तो यहाँ के पहाड़ों को खरीदते जा रहे थे। या फिर वो इसे अरहाम के सामने मजबूत बनाना चाहते थे और अरहाम पर जताते थे कि हूर को इसकी या किसी की भी ज़रूरत नहीं है। वो भला क्या अरहाम खानज़ादा के बगैर मजबूत हो सकती थी? जिसने इसे पल पल तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया था, आज वो इसकी वजह से इस खुली फ़िज़ा में बिना किसी डर के सांस ले सकती थी। वो आज शिद्दत से याद आ रहा था। दिल गम और गुस्से का शिकार हुआ था। मैंने अपनी बेटी के लिए बहुत खूबसूरत जगह खरीदी है। कलाम के पहाड़ों के बीच एक रेस्ट हाउस खरीदा है। तुम्हें बहुत शौक था बचपन में इन पहाड़ों को देखने का। सुल्तान शाह इसकी हथेली नरमी से सहलाते बोल रहे थे। आप मुझे कभी भी यहाँ नहीं लाते थे। होरिन के बात काटते हुए खफगी भरे अंदाज में बोली। तुम जानती हो क्यों नहीं लाता था? सुल्तान शाह की बात पर हूर खामोश हुई थी। तुम्हारी इन पहाड़ों से मोहब्बत देखो तुम्हें इन पहाड़ों का कर गई। सुल्तान शाह नम सा मुस्कुराए थे। ओह पापा, अब तो आपके पास हूँ। कितने महीनों से नहीं गई मैं वहाँ। हूर ने सुल्तान शाह के गाल पर हाथ रखा। इसलिए नहीं गई, वो लेकर नहीं गया। जिस दिन वो लेकर गया तुम चली जाओगे। सुल्तान शाह तल्खी से मुस्कुराए थे। शौहर है मेरा पापा, जहाँ रखिएगा वहीं रहूंगी ना। हूर ने सुल्तान शाह की नम आंखों में देखते कहा। तुम अपनी मर्जी कर सकती हो हूर, तुम एक आम लड़की नहीं हो जिसे वो अपने ताबे करके रखे। तुम इसकी बेटी को पालो। सुल्तान शाह भड़क उठे थे। पापा, परी से बेटी है मेरी, आप क्यों नहीं समझते? वो मुझे इससे कहीं ज्यादा अजीज है। हूर ने अपने पेट पर हाथ रखा था। ओह कम ऑन, डोंट टॉक like an naive child. She is just Arham daughter. सुल्तान शाह ने तंजिया लहजे में कहा। I can't believe you are saying this. हूर ने बेयकीनी से कहा। महजबीन तुम्हारी माँ नहीं बन सकी और निशा मेरी बेटी, तो वो परीज़े कैसे तुम्हारी बेटी हो सकती है? सुल्तान शाह तल्खी से मुस्कुराए थे। हर कोई महजबीन और सुल्तान शाह नहीं होता, ये मुझे साबित करना है। हूर मजबूत लहजे में बोली थी।
तुम ये साबित करने के लिए कर रही हो। सुल्तान शाह के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट उभरी। For God's sake, Papa, how can you say such things? She's my daughter and I love her more than myself. I love her more than you and Arham. For God's sake, Papa, आप ये कैसे बातें कर रहे हैं? परी से मेरी बेटी है, मैं इसे खुद से भी ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, हत्ता कि आप और अरहाम से भी ज़्यादा। हूर दबी दबी आवाज़ में चिल्लाई थी। सुल्तान शाह खामोश हो गए थे। वो हूर को एक निगाह देखते खामोशी से आगे बढ़ गए। ओ पापा, हूर अपनी कनपटी सहलाते सुल्तान शाह की तरफ बढ़ी थी। तुम जाओ हूर, आज का दिन मैं खुद के साथ गुजारना चाहता हूँ। जब मैं तुम्हारी ज़िंदगी में सबसे बाद में आता हूँ तो तुम इन लोगों को वक्त दो जो तुम्हारी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहमियत रखते हैं। सुल्तान शाह संजीदगी से बोलते अपनी आंखों पर स्याह सनग्लासेस लगा चुके थे। पापा एक छोटी सी बच्ची के साथ जेलस हो रहे हैं। तुम्हें लगता है बात इतनी सी है? हूर, सुल्तान शाह भड़के थे। क्या हुआ है पापा? हूर परेशानी से इसकी कलाई थाम गई थी। तुम्हारा वो शौहर लंदन गया है। क्या वो तुम्हें मेरे पास छोड़कर नहीं जा सकता था? जब से तुम इस्लामाबाद आई हो, गिनती के चंद दिन तुम मेरे पास रुकी हो। हमारी हर मुलाकात में परीजे तुम्हारे साथ होती है। लेकिन पापा, आज तो वो नहीं। नहीं, वो किसके पास छोड़कर आऊं? बेटी है वो मेरी। हूर की आवाज़ भर आई थी। सुल्तान शाह इसकी भीगी आवाज़ पर लब खींच गए थे। आई एम सॉरी मेरी जान, मैं एक्स्ट्रा पोजेसिव हो गया। सुल्तान शाह इसे अपने सीने से लगा गए। एक्स्ट्रा नहीं, बहुत ज़्यादा। हूर ने सुल्तान शाह के सीने पर सर रखे खफगी भरे अंदाज में कहा, क्या करूं, मेरी एक ही बेटी है, वही सब कुछ है, सब कुछ मेरी है। सुल्तान शाह ने नम आवाज में कहा, मेरे भी एक ही पापा है और मैं इनसे बेहद मोहब्बत करती हूँ। हूर ने रूठे अंदाज में जवाब दिया, अच्छा ऐसी बात है तो चलो आज आज का सारा दिन और कल का दिन मेरे साथ गुजारो जैसे बचपन में गुजारती थी। सुल्तान शाह ने इसकी हथेली चूमी। बचपन में आप मुझे हेलीकॉप्टर में घुमाते थे। वो भीगी सी हंसी हंसी थी। आज भी हेलीकॉप्टर तैयार है, जानता था तुम मना कर दोगी, मगर मैंने फिर भी सब कुछ अरेंज करवाया है। क्यों? मैं क्यों मना करूंगी? सुल्तान शाह की बात पर हूर ने सर उठाकर इन्हें देखा। तुम्हारी कंडीशन, सुल्तान शाह मध्यम आवाज में बोले। कुछ नहीं होता पापा, मैं चल सकती हूँ, डॉक्टर ने सब कुछ नॉर्मल कहा। मैं नॉर्मली सेफली ट्रैवल कर सकती हूँ। 15-20 मिनट का ट्रैवल कर सकती हूँ, हूर ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं मेरी जान, अगले साल अगर मैं जिंदा रहा तो। सुल्तान शाह हंसगी से हंसे थे। पापा, वो तड़पते हुए इनके सीने में समाई थी। पापा मैं चलूंगी आपके साथ, मैं ये 2 दिन आपके साथ गुजारूंगी। और सुल्तान शाह की बात पर तड़प सी उठी थी। इसे इस पर शिद्दत से एहसास हुआ था वह अरहाम और परीजे की वजह से सुल्तान शाह को इग्नोर करती है। लेकिन हूर मेरी जान, प्लीज पापा कुछ मत कहिए। मैं ये दिन वैसे ही गुजारना चाहती हूँ जैसे बचपन में गुजारती थी। प्लीज पापा, वो इल्तिजाइया भीगे लहजे में बोली। सुल्तान शाह मुस्कुराते हुए से अपने बाजू के हल्के में लिए गाड़ी की तरफ बढ़ गए थे। और सुल्तान शाह के साथ हेलीकॉप्टर से उतरते इस खूबसूरत रेस्ट हाउस की तरफ बढ़ी थी, जो इस वक्त बर्फ की वजह से ढका हुआ था। कलाम का ये हिस्सा बर्फ से सफ़ेद था। यहाँ हल्की हल्की बर्फबारी हो रही थी। पापा ये सब बहुत खूबसूरत है, ये जन्नत है। हूर खुशदिली से मुस्कुराई। सुल्तान शाह मुस्कुराते हुए हूर को बाजू के हल्के में लिए आगे बढ़ गए थे। यहाँ आसपास कोई घर, कोई होटल, कोई रेस्ट हाउस नहीं था। ये रेस्ट हाउस पहाड़ों में घिरा था। यहाँ सुल्तान शाह के कुछ गार्ड्स पहले से मौजूद थे और सुल्तान शाह की कोई अरेंजमेंट्स देखकर मुस्कुराती जा रही थी। वो बचपन में अपनी सालगिरह पर भी इसके लिए पूरे बंगले को डिज्नी हाउस की तरह सजा देते थे। अब भी वो ये सब कुछ करते, इसके लिए ये दिन स्पेशल बनाने की कोशिश करते थे। और मुझे समझ नहीं आती मैं तुम्हारे लिए क्या करूं, क्या गिफ्ट दूं, क्या तुम्हारे लिए खरीदूं? दुनिया की हर चीज़, हर नेमत तुम्हारे सामने फीकी लगती है। तुम्हें खुश करने के लिए ये सब करता हूँ पापा, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे ये सब बहुत पसंद आया। और इनके बालों से लिपटते हुए बोली। बर्फबारी एकदम तेजी से बरसने लगी थी। सुल्तान शाह अपना कोट उतारकर हूर के गिर्द फैला गए थे और इनके एक्ट पर खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। सुल्तान शाह इसीलिए रेस्ट हाउस की तरफ तेजी से बढ़ने लगे। एकदम बर्फबारी का जोर पड़ता जा रहा था। सुल्तान शाह ने हूर को सोफे पर आराम से बिठाते झुकते हुए इसके पैरों से जूते उतारे। हूर सुल्तान शाह को देखती भीगा सा मुस्कुराई थी। वो इसके करीब बैठते इसकी हथेलियों को शिद्दत से चूमते इसकी पेशानी पर लब रख गए थे। ओ पापा, हूर भीगी आवाज में इन्हें पुकारते इनके सीने से लगी। मैं अपनी बेटी के लिए इसकी मर्जी का अच्छा सा लंच तैयार करता हूँ। फिर दोनों मिलकर लंच करेंगे और कोई अच्छी सी मूवी देखेंगे। और मूवी देखे देखते बिजनेस पर बात करेंगे। और मुंह बनाते इसकी बात काट गई थी। सुल्तान शाह इस बात पर कहका लगा गए थे। तुम भी तो बचपन से मैच के दौरान मूवीज की बातें करना शुरू हो जाती थी। सुल्तान शाह ने मुस्कुराते हुए कहा।
पापा बोरिंग मैच आपके साथ बैठकर सारी सारी रात देखते हैं। इतना सा भी इंटरेस्ट नहीं इन मैचेस में मुझे। हूर ने अपने मुंह के जाविये बिगाड़े। अगर मैं तुम्हारे साथ वो बोरिंग मूवीज देख सकता था, तुम भी मैच देख सकती थी। बदला पूरी तरह लेता हूँ मैं। जी नहीं पापा, आप मेरे बगैर तो मैच नहीं देख सकते। मुझे यकीन है मेरे बाद आपने कभी मैच नहीं देखा होगा। हूर बोलते बोलते लब दांतों तले दबा गई थी। ऐसी ही बात है हूर, तुम्हारे बगैर सांस लो गनीमत है, वो मैच कैसे देखूंगा। वो संजीदगी से बोलते किचन की तरफ बढ़ गए थे। और लब काटते हुए अपनी निगाहें बड़े बड़े ग्लास वॉल से बाहर निगाहें जमा गई थी, जहां बर्फबारी की शिद्दत बढ़ती जा रही थी। और सुल्तान शाह की बातों को सोचते अपनी नम निगाहें ग्लास वॉल पर जमाए हुई थी। सितमगर का ख्याल आया था। हूर ने अपने बैग से मोबाइल निकाला, जहां इसका कोई मैसेज कोई कॉल नहीं थी। और अरहाम का सारा गुस्सा अपने लबों पर उतारने लगी थी, जिनका दीवाना था। बर्फबारी थी, बढ़ती जा रही थी। पहाड़ों में गिरा रेस्ट हाउस मुकम्मल तौर पर सफ़ेद चादर से लिपटा जा रहा था। ग्लास विंडो से नजर आता हेलीकॉप्टर भी बर्फ में डूबता जा रहा था। अब तो इस ग्लास वॉल को बर्फ की चादर ढांपती जा रही थी। इन सफ़ेद बर्फ के ढके पहाड़ों पर तारीकी के साए बढ़ते जा रहे थे। ऐसा महसूस होता था जैसे वो रेस्ट हाउस किसी दूर दराज किस्से की गवाही दे रहा हो। बर्फ की सफ़ेद तह में डूबा हुआ मंजर ग्लास की खिड़की से बाहर गुम होता। हेलीकॉप्टर और बर्फ में गर्क होती हर चीज़, ये सब कुछ एक ख्वाब की मानंद था। वो किसी शराबी गमगीन सोच में डूबी सब चीज़ों का गहरी निगाहों से मुशाहिदा कर रही थी। वो स्याह लिबास में खड़ी अपनी होंठ मुसलसल काट रही थी। इसकी गलाफी कांच सी नम आंखें हाथ में पकड़े मोबाइल पर थी, जहां से वो किसी से राब्ता नहीं कर पा रही थी। मौसम की खराबी के तमाम राब्ते मुंतकी हो चुके थे। वो मुसलसल इस शराबी कैफियत में इस मोबाइल के बारी बारी नंबर डायल कर रही थी, मगर मुसलसल टू टू की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। इस सितमगर का लास्ट मैसेज अब 2 दिन पहले की तारीख शो कर रहा था। इससे बात हुए 24 घंटे गुजर चुके थे। वो बेयकीन थी। मोबाइल की मुसलसल टू टू की आवाज़ इसके दिल के किसी गहरे कोने में गूंज रही थी। वो मुसलसल नंबर डायल कर रही थी, मगर हर बार राब्ता टूट जा रहा था। वो इसकी आवाज़ सुने इससे बात किए बगैर रह रहा था। इसे अपने बच्चे तक की परवाह न थी। वो अपना गुस्सा खफकी भुला कर इससे कितने घंटों से राब्ता करने की कोशिश कर रही थी, मगर राब्ता न कर पा रही थी। पूर तक हार कर सोफे पर निढाल सी होकर बैठ गई। कल तक शायद मौसम की सूरत हाल बेहतर हो पाती, वो यहाँ से निकल पाती, वो खुद पर काबू पाते अपने लबों पर मजीद जुल्म ढाने लगी। इसे यकीन था वो अपनी अना में शायद लंदन से 2-4 दिनों बाद ही आए। तब तक वो घर पहुंच ही जाती। इसे सितमगर की हर बात अब झूठ लगती थी। इसकी दीवानगी मोहब्बत झूठी थी। अगर सच होती तो वो इससे यूं 2 दिन ला ताल्लुक न हो जाता। इसे भी इस जालिम संगदिल अना परस खान की कोई परवाह नहीं थी। इसे सिर्फ अपनी बेटी का ख्याल आ रहा था। वो इसके बगैर यकीनन रो रही होगी। फरीजे का सोचकर हूर का दिल डूबता ही जा रहा था। वो मुसलसल सोच रही थी कि अगर वो सच में मोहब्बत करता तो ऐसा ना होता। इसका दिल अब अरहाम की मोहब्बत को झूठ समझ रहा था, क्योंकि अगर वो वाकई चाहता तो वो इसके 2 दिनों तक ला ताल्लुक न रहता। अब इसे अब आज शिद्दत से अंदाजा हुआ था अरहाम खानजादा से पागल करने की सलाहियत रखता था। इसे ला ताल्लुकी बेगानगी से पागल कर रही थी। अरहाम खानजादा लंदन के सिटी साउथ वार्ड के होटल के कमरे में बैठा इस तराबी अंदाज में बैठा सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था। आप ना सिर्फ कंजर्वेटिव हैं, नैरो माइंड हैं आप। आपकी सोच इतनी सतही है अरहाम कि आपके साथ रहते मेरा दम घुटता है। और उसकी बात को भूल ही न पा रहा था। इसकी होड़ का दम घुटता था इसके साथ। जब जब ये बात सोचता दिल में शिद्दत से दर्द उठने लगता। वो 32 साल का होने के बावजूद एक टीन एज लड़के की तरह अपनी बीवी की इस बात को आज 5 दिनों से सोच रहा था। ये बात इसकी बीवी करती, वो इसी लम्हे सर झटक कर भुला देता, मगर ये बात हूर ने कही थी। इसकी हूर ने, जिससे वो शिद्दत से इश्क करता था। अगर वो उससे में भी थी, कैसे वो ये कह सकती थी? वो तो इससे इतनी शिद्दत से इश्क करता था। वो तो इससे इतनी शिद्दत से इश्क करता था, दिन ब दिन हर लम्हा खुद को इसमें कैद होता महसूस कर रहा था। वो इसकी बीवी ही नहीं, सुल्तान शाह की बेटी हूर भी थी। वो आज भी हूर को खोने से डरता था। जब जब सुल्तान शाह इसके लिए कोई जायदाद खरीदते थे, इसके लिए नई गाड़ी, वो इनसिक्योर होने लगता था। वो दिन रात मेहनत भी इसी के लिए करता था। वो हूर को ज़्यादा से ज़्यादा लग्जरी ज़िंदगी दे सके, मगर वो इसे आज़ादी नहीं दे सकता था। वो इसे दुनिया का हर कोना घुमा सकता था, मगर इसे तनहा अपने बंगले से बाहर भी निकलने की इजाज़त नहीं दे सकता था। इसकी चाहत, इसकी दीवानगी अपनी हूर को एक लम्हा अपनी पनाहों से आज़ाद करने की इजाज़त नहीं दे सकती थी। इसके बेरहम लफ्ज़ ठग करके किसी जहरीले तेज़ की तरह
تیر کی طرح سے سینے میں پیوست ہوئے تھے۔ وہ ان مہینوں میں پہلی بار اسے ناراض ہوا۔ آفس اسے فون کر کے بتایا وہ لندن میٹنگ کے لیے جا رہا ہے۔ وہ فون پر ہی سنتے خاموش ہو گئی تھی۔ کوئی ناراضگی خفگی کا اظہار تک نہ کیا۔ وہ خود ناراضگی کا اظہار کر رہا تھا، مگر اسے اس کی ناراضگی کی ذرا برابر پرواہ نہ تھی، اس لیے اس نے کسی قسم کا رسپانس نہ دیا تھا۔ وہ غصے اور ناراضگی میں لندن چلا آیا تھا، مگر اس نے بھی پھر بھی اس سے رابطہ نہیں کیا تھا۔ وہ اسے ڈھیر سارے میسیجز کرتا رہا تھا، جان، لو یو، مس یو، زندگی، مائی لو، میری خوبصورت بیوی، مائی بچہ، عشق۔ وہ ایک ایک کرتے کتنے ہی میسیجز کرتا رہتا تھا، ایک میسج کا رپلائی نہیں کیا تھا۔ وہ دن میں کتنے فون کر کے اس کی طبیعت کا پوچھتا تھا۔ وہ ہوں ہاں میں جواب دیتے پریزے کو فون پکڑا دیتی تھی۔ کل سارا دن اس نے میسیجز نہیں کیا تو حور نے بھی پھر بھی اسے میسج نہیں کیا۔ وہ صرف یہ دیکھنا چاہ رہا تھا حور ایسے یاد کرتی ہے اور نہیں، حور اسے یاد کرتی ہے کہ نہیں۔ وہ یہی ہوا، اس نے نہیں کیا۔ وہ فون کرتے اس کا حال چال پوچھتے، کل فون بند کرنے ہی لگا تھا، وہ پہلے ہی فون بند کر چکی تھی۔ ارحام خانزادہ کا رویہ سوچ سوچ کر سلگ رہا تھا۔ وہ اس کے ساتھ گھٹن محسوس کرتی ہے اور یہ بات نہ کہتی وہ اسے منا لیتا، مگر یہ بات سوچتے ہی ارحام خانزادہ کو اپنے دل میں غم و غصے کے طوفان امڑتے محسوس ہوتے۔ ملازماؤں سے اسے حور کی ایک ایک خبر مل رہی تھی۔ بیڈ رومز کو چھوڑ کر لاؤنج میں اس نے کیمرے لگا رکھے تھے۔ وہ میٹنگز کے بعد ہوٹل کے کمرے میں گاڑی میں ان کیمروں کی ریکارڈنگ چیک کرتا رہتا تھا، جس میں حور پریزے کو دیکھتا رہتا۔ ارحام خانزادہ نے سگریٹ ایش ٹرے میں مسلتے موبائل اٹھائے، حور کے نمبر میسج ٹائپ کرنے لگا۔ میری جان، سویٹ ہارٹ، میری زندگی، آئی لو یو۔ ارحام نے گہرا سانس لیتے میسج ٹائپ کرتے اپنی جان سے پیاری بیوی کو سینڈ کیے تھے۔ وہ 10 منٹ بعد پریشان ہوا تھا، میسج ابھی تک انسین تھے۔ وہ جتنی مرضی ناراض ہوتی مگر میسج ضرور سین کرتی تھی، مگر اس کا نیٹ آف آ رہا تھا۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ ارحام خانزادہ نے پریشان ہوتے کال ملائی، اس کا نمبر آف آ رہا تھا۔ ارحام خانزادہ حور کے پرسنل میٹ کو کال ملائی۔ آگے سے ملنے والی خبر پر وہ شاکڈ ہوتے کھڑا ہوا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو تم؟ وہ صبح سے باہر گئی ہے، تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ ارحام خانزادہ فون پر غصے سے چیخا تھا۔ اس وقت پاکستان میں رات کے 10 بج رہے ہیں۔ وہ صبح کی نکلی، ابھی تک واپس نہیں آئی تھی۔ سر میں نے آپ کو فون کیے تھے مگر آپ کا نمبر آف آ رہا تھا۔ ملازمہ کی بات پر وہ غصے سے کنپٹی مسل کر رہ گیا تھا۔ کچھ گھنٹوں سے اپنا فون غصے سے آف کیے ہوئے تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح پچھلے 5 دنوں سے اس کے ایک رپلائی کا گھنٹوں ویٹ کرتا رہتا تھا۔ آج میٹنگ کے بعد اس نے فون آف کر دیا تھا۔ اب اسے خود پر بھی تحاشا غصہ آ رہا تھا۔ وہ پچھلے کچھ دنوں سے سچ میں ٹین ایج والی حرکتیں کر رہا تھا۔ اسے حور کو اسی دن منا لینا چاہیے تھا، اپنی جان سے پیاری بیوی کے آگے جھک جانا چاہیے تھا۔ ارحام خانزادہ نے آگے بڑھتے بیڈ پر رکھا لیپ ٹاپ آن کیا، جہاں لاؤنج کی ریکارڈنگ اس نے آن کی تھی۔ اسکرین پر حور اور پریزے نظر آ رہے تھے۔ وہ بڑی سی چادر میں خود کو لپیٹے ہوئے پریزے کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھی۔ پریزے نے سیاہ ڈریس کے ساتھ سکارف بھی پہن رکھا تھا۔ وہ گہرے سانس لیتے اپنی بیوی اور بیٹی کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی بیوی اور بیٹی نہیں، اس کی زندگی تھی، اس کی دھڑکنیں۔ ارحام خانزادہ کی سانسیں گہری ہو رہی تھیں۔ وہ اسکرین پر نگاہیں گاڑے موبائل سے سلطان شاہ کا نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ وہ سلطان شاہ کے پاس ہوگی، وہ جانتا تھا۔ سلطان شاہ کا نمبر بھی مسلسل آف آ رہا تھا۔ ارحام نے اپنے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اپنے ڈرائیور کا نمبر ڈائل کیا۔ رمضان، بی بی جی کہاں ہے؟ ارحام نے فون پر استفسار کیا۔ خان صاحب، بی بی کو ہم نے ان کے بابا کا گھر پاس چھوڑا تھا، بی بی نے ہم کو حکم دیا تھا تم یہاں سے چلے جاؤ، ہم آ گیا۔ رمضان کے جواب پر اس کی تیوری چڑھی تھی۔ بی بی جی کو سلطان شاہ کے بنگلے پر چھوڑا تھا؟ ارحام نے ضبط سے سوال کیا۔ نہیں خان صاحب، ہم بی بی جی کا بتائے ہوئے پتہ پر ان کو چھوڑ کر آیا، وہاں سلطان شاہ اپنا گارڈ اور ڈرائیور کے ساتھ آیا تھا۔ ارحام یہ سنتے غصے سے کال کاٹتے حور کا نمبر ڈائل کرنے لگا، جو ان ریچبل آ رہا تھا۔ ارحام پاگلوں کی طرح کبھی سلطان شاہ کبھی حور کا نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ آج پہلی بار اسے خود پر شدید غصہ آیا تھا۔ کچھ گھنٹے وہ حور کے لاپرواہ رہا تھا۔ وہ اسے ایسے لگ رہا تھا کہ یہ کچھ گھنٹے اس کی زندگی کا بدترین پچھتاوا بننے والے تھے۔ ارحام کا پچھتاوا، غم و غصہ خود پر بڑھتا جا رہا تھا۔ ارحام خانزادہ نے فون پر اسی لمحے پاکستان کی ٹکٹ بک کروائی تھی۔ وہ اپنی میٹنگز کو ایک بار پھر سے واپس پسے پش ڈال چکا تھا، ہر بار کی طرح۔ وجہ اس کی بیوی تھی اور یہ وجہ بہت خاص تھی۔ وہ اپنا سوٹ کیس پیک کیے، اپنا کوٹ بازو پر ڈالے کمرے سے نکل آیا تھا۔ حور کی بڑی سی گاڑی سلطان شاہ کی بہت بڑی گاڑی کے آگے آ کے رکی تھی۔ وہ پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولتے ہاتھ میں بکے پکڑے گاڑی سے نکلی تھی۔ وہ اس وقت خود کو اچھی طرح چادر سے لپیٹے ہوئے تھی، اپنا چہرہ تک بہت اچھے طریقے سے کور کیا ہوا تھا۔ سلطان شاہ کے درجنوں گارڈ اس کی گاڑی کے گرد تعینات تھے۔ حور کو گاڑی سے نکلتے دیکھ سلطان شاہ کا گارڈ آگے بڑھتے سلطان شاہ کے لیے دروازہ کھول گیا تھا۔ سلطان شاہ گاڑی سے نکلتے مسکراتے ہوئے
حور کی طرف بڑھے تھے۔ حور گہرا سانس لیتے سلطان شاہ کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کی زندگی میں آنے والی دو مرد انتہائی سحر انگیز اور شاندار تھے۔ دونوں ہی اس پر اپنی جان دیتے تھے۔ کبھی کبھی وہ ان دو مردوں کی محبت میں خود کو بے بس اور قید محسوس کرتی تھی۔ ان دو مردوں کی حق ملکیت اور پوزیسونیس اس کے لیے بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ ان دونوں مردوں پر جان چڑکتی تھی۔ دونوں ایک دوسرے سے خار کھاتے تھے۔ سلطان شاہ کی وجہ سے آج وہ پریزے کو ابرش کے پاس چھوڑ کر آئی تھی۔ اب وہ اس کے اور اپنے بیچ کسی تیسرے کو برداشت نہیں کرتے تھے۔ پریزے کو ابرش کے پاس چھوڑنے کی سے وہ تکلیف محسوس کر رہی تھی۔ یہ وہی جانتی تھی یہ دونوں مرد اپنی پوزیسونیس کے چکر میں اس کا دل کتنا دکھاتے تھے۔ وہ سمجھ نہیں سکتے تھے۔ وہ اپنی بھیگی آنکھیں بے دردی سے رگڑ گئی تھی۔ وہ ستمگر یاد آیا تھا جو ذرا سی بات پر اس سے روٹھ گیا تھا۔ خود غرض ظالم سنگ دل خان حور کے دل سے ہونک سی اٹھ رہی تھی۔ وہ اس کنڈیشن میں اس سے یوں خفا ہو کر اس کا دل بے حد دکھا گیا تھا۔ وہ اس کی محبت کی دیوانگی کی عادی ہو چکی تھی۔ وہ خفگی بھرے انداز پر اپنے چہرے سے نقاب گرا گئی۔ اس کی ناراضگی کا بدلہ اتارا تھا۔ پتہ نہیں کیوں دل بغاوت کرنے پر اتر آیا تھا۔ وہ اس کا غصہ ڈانٹ ناراضگی تک برداشت کر سکتی تھی مگر اس کی بے تنائی نہیں۔ وہ پچھلے 5 دنوں سے بے تنائی پر اتر آیا تھا۔ برف باری تھی بڑھتی جا رہی تھی۔ پہاڑوں میں گرا ریسٹ ہاؤس مکمل طور پر سفید چادر سے لپٹتا جا رہا تھا۔ گلاس ونڈو سے نظر آتا ہیلی کاپٹر بھی برف میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اب تو اس گلاس وال کو برف کی چادر ڈھانپتی جا رہی تھی۔ ان سفید برف سے ڈھکے پہاڑوں پر تاریکی کے سائے بڑھتے جا رہے تھے۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے وہ ریسٹ ہاؤس کسی دور دراز قصے کی گواہی دے رہا ہو۔ برف کی سفید تہ میں ڈوبا ہوا منظر، گلاس کی کھڑکی سے باہر گم ہوتا ہیلی کاپٹر اور برف میں غرق ہوتی ہوئی چیز، ہر چیز یہ سب کچھ ایک خواب کی مانند تھا۔ وہ کسی اس طرح بھی غمگین سوچ میں ڈوبی سب چیزوں کا گہری نگاہوں سے مشاہدہ کر رہی تھی۔ وہ سیاہ لباس میں کھڑی اپنی ہونٹ مسلسل کاٹ رہی تھی۔ اس کی غلافی کانچ سی نم آنکھیں ہاتھ میں پکڑے موبائل پر تھی جہاں سے وہ کسی سے رابطہ نہیں کر پا رہی تھی۔ موسم کی خرابی کے تمام رابطے منقطع ہو چکے تھے۔ وہ مسلسل اس طرح بھی کیفیت میں اس موبائل کی سے باری باری نمبر ڈائل کر رہی تھی مگر مسلسل ٹو ٹو کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ اس ستمگر کا لاسٹ میسج اب 2 دن پہلے کی تاریخ شو کر رہا تھا۔ اس سے بات ہوئے 24 گھنٹے گزر چکے تھے۔ وہ بیکین تھی۔ موبائل کی مسلسل ٹوں ٹوں کی آواز اس کے دل کے کسی گہرے کونے میں گونج رہی تھی۔ وہ مسلسل نمبر ڈائل کر رہی تھی مگر ہر بار رابطہ ٹوٹ جا رہا تھا۔ وہ اس کی آواز سننے اس سے بات کیے بغیر رہ رہا تھا۔ اسے اپنے بچے تک کی پرواہ نہ تھی۔ وہ اپنا غصہ خفگی بھلا کر اسے کتنے گھنٹوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی مگر رابطہ نہ کر پا رہی تھی۔ حور تھک ہار کر صوفے پر نڈھال سی ہو کر بیٹھ گئی۔ کل تک شاید موسم کی صورتحال بہتر ہو پاتی، وہ یہاں سے نکل پاتی۔ وہ خود پر قابو پاتے اپنے لبوں پر مزید ظلم اٹھانے لگی۔ اسے یقین تھا وہ اپنی انا میں شدید شاید لندن سے 2-4 دنوں بعد ہی آئے، تب تک وہ گھر پہنچ ہی جاتے۔ اسے اس ستمگر کی ہر بات اب جھوٹ لگتی تھی۔ اس کی دیوانگی محبت جھوٹی اگر سچ ہوتی تو ویسے یوں 2 دن لا تعلق نہ ہو جاتا۔ اسے بھی اس ظالم سنگ دل انا پرست خان کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اسے صرف اپنی بیٹی کا خیال آ رہا تھا اور اس کے بغیر یقیناً رو رہی ہوگی۔ پریزے کا سوچ کر حور کا دل ڈوبتا ہی جا رہا تھا۔ وہ مسلسل سوچ رہی تھی اگر وہ سچ میں محبت کرتا تو ایسا نہ ہوتا۔ اس کا دل اب ارحام کی محبت کو جھوٹ سمجھ رہا تھا کیونکہ اگر وہ واقعی چاہتا تو اس سے 2 دنوں تک لا تعلق نہ رہتا۔ اسے اب آج شدت سے اندازہ ہوا تھا ارحام خانزادہ سے پاگل کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ اسے لا تعلق کی بیگانگی اسے پاگل کر رہی تھی۔ ارحام خانزادہ لندن کی سٹی ساؤتھ واک کے ہوٹل کے کمرے میں بیٹھا اس طرح بھی انداز میں بیٹھا سگریٹ پہ سگریٹ پھونک رہا تھا۔ آپ نہ صرف کنزرویٹو مائنڈڈ ہیں، آپ کی سوچ اتنی سطحی ہے ارحام کہ آپ کے ساتھ رہتے میرا دم گھٹتا ہے۔ اور اس کی بات کو بھول ہی نہ پا رہا تھا۔ اس کی حور کا دم گھٹتا تھا اس کے ساتھ۔ جب یہ بات سوچتا دل میں شدت سے درد اٹھنے لگتا تھا۔ وہ 32 سال کا ہونے کے باوجود ایک ٹین ایج لڑکے کی طرح اپنی بیوی کی اس بات کو آج 5 دنوں سے سوچ رہا تھا۔ یہ بات اس کی بیوی کرتی وہ اس لمحے سر چٹک کر بھلا دیتا مگر یہ بات حور نے کہی تھی۔ 5 دنوں سے سوچ رہا تھا یہ بات اس کی بیوی کرتی وہ اسی لمحے سر چٹک کر بھلا دیتا مگر یہ بات تو حور نے کہی تھی۔ اس کی حور نے جس سے وہ شدت سے عشق کرتا تھا اگر وہ غصے میں بھی تھی کیسے وہ یہ کہہ سکتی تھی؟ وہ تو اس سے اتنی شدت سے عشق کرتا تھا دن بدن ہر لمحہ خود کو حور اس میں قید ہوتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ وہ اس کی بیوی نہیں سلطان شاہ کی بیٹی حور بھی تھی۔ وہ آج بھی حور کو کھونے سے ڈرتا تھا۔ جب سلطان شاہ اس کے لیے کوئی جائیداد خریدتے تھے اس کے لیے نئی گاڑی وہ انسیکیور ہونے لگتا تھا۔ وہ دن رات محنت بھی اس لیے کرتا تھا وہ حور کو زیادہ سے زیادہ لگژری زندگی دے سکے مگر وہ اسے آزادی نہیں دے سکتا تھا۔ وہ اسے دنیا کا ہر کونا گھما سکتا تھا مگر اسے تنہا اپنے بنگلے سے باہر بھی نکلنے کی اجازت نہیں دے سکتا تھا۔ اس کی چاہت اس کی دیوانگی اپنی حور کو ایک لمحہ اپنی پناہوں سے آزاد کرنے کی اجازت نہیں دے سکتی تھی۔
اس کے بےرحم لفظ چھٹک کر کسی زہریلے تیل کی طرح اس کے سینے میں پیوست ہوئے تھے۔ وہ ان مہینوں میں پہلی بار اس سے ناراض ہوا، آفس سے اسے فون کر کے بتایا وہ لندن میٹنگ کے لیے جا رہا ہے۔ وہ فون پر ہی سنتے خاموش ہو گئی تھی، کوئی ناراضگی خفگی کا اظہار تک نہ کیا تھا۔ وہ خود ناراضگی کا اظہار کر رہا تھا مگر اس کی ناراضگی کی ذرا برابر پرواہ نہ تھی، اس لیے اس نے کسی قسم کا رسپانس نہ دیا تھا۔ وہ غصے اور ناراضگی میں لندن چلا آیا تھا مگر اس نے پھر بھی اسے رابطہ نہیں کیا تھا۔ مجھے ڈھیروں سارے میسیجز کرتا رہتا تھا، جان، لو یو، مس یو، زندگی، مائی لو، میری خوبصورت بیوی، مائی بچہ، عشق۔ وہ ایک ایک کرتے کتنے ہی میسیجز کرتا رہا تھا، ایک میسج کا رپلائی نہیں کیا تھا۔ وہ دن میں کتنے ہی فون کر کے اس کی طبیعت کا پوچھتا تھا، وہ ہوں ہاں میں جواب دیتے فریضے کو فون پکڑا دیتی تھی۔ کل سارا دن اس نے میسج نہیں کیا تھا تو حور نے پھر بھی اسے میسج نہیں کیا تھا۔ وہ صرف یہ دیکھنا چاہ رہا تھا اور اسے یاد کرتی ہے کہ نہیں، اور وہ وہی ہوا، اس نے نہیں کیا۔ وہ فون کرتے اس کا حال پوچھتے، کل فون بند کرنے ہی لگا تھا، وہ پہلے ہی فون بند کر چکی تھی۔ ارحام خانزادہ اس کا یہ رویہ سوچ سوچ کر سلگ رہا تھا۔ وہ اس کے ساتھ گھٹن محسوس کرتی ہے، وہ یہ بات نہ کہتی، وہ اسے منا لیتا، مگر یہ بات سوچتے ارحام خانزادہ کو اپنے دل میں غم و غصے کے طوفان امڑتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ ملازماؤں سے اسے خور کی ایک ایک خبر مل رہی تھی۔ بیڈ روم کو چھوڑ کر لاؤنج میں اس نے کیمرے لگا رکھے تھے۔ وہ میٹنگ کے بعد ہوٹل کے کمرے میں گاڑی میں ان کیمروں کی ریکارڈنگ چیک کرتا رہتا تھا جس میں پریزے ہور کو دیکھتا رہتا۔ ارحام خانزادہ نے سگریٹ ایش ٹرے میں مسلتے موبائل اٹھائے، ہور کے نمبر پر میسج ٹائپ کرنے لگا، میری جان، سویٹ ہارٹ، میری زندگی، آئی لو یو۔ ارحام نے گہرا سانس لیتے میسج ٹائپ کرتے اپنی جان سے پیاری بیوی کو سینڈ کیے تھے۔ وہ 10 منٹ بعد پریشان ہوا تھا، میسج ابھی تک سین نہیں تھے۔ وہ جتنی مرضی ناراض ہوتی مگر میسج ضرور سین کرتی تھی، مگر اس کا نیٹ آف آ رہا تھا، یہ کیسے ممکن تھا؟ ارحام خانزادہ نے پریشان ہوتے کال ملائی، اس کا نمبر آف آ رہا تھا۔ ارحام خانزادہ نے اب حور کی پرسنل میٹ کو کال ملائی۔ آگے سے ملنے والی خبر پر وہ شاکڈ ہوتے کھڑا ہوا تھا، کیا کہہ رہی ہو تم؟ وہ صبح سے باہر گئی ہے، تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ ارحام خانزادہ فون پر غصے سے چیخا تھا۔ اس وقت پاکستان میں رات کے 10 بج رہے تھے اور وہ صبح کی نکلی ابھی تک واپس نہیں آئی تھی۔ سر میں نے آپ کو فون بہت کیے تھے مگر آپ کا نمبر آف آ رہا تھا۔ ملازمہ کی بات پر وہ غصے سے کنپٹی مسل کر رہ گیا تھا۔ کچھ گھنٹوں سے اپنا فون غصے سے آف کیے ہوئے تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح پچھلے 5 دنوں سے اس کے ایک رپلائی کا گھنٹوں ویٹ کرتا رہتا تھا۔ آج میٹنگ کے بعد اس نے فون آف کر دیا تھا۔ اب اسے خود پر بے تحاشا غصہ آ رہا تھا۔ وہ پچھلے کچھ دنوں سے سچ میں ٹین ایج والی حرکتیں کر رہا تھا۔ اسے حور کو اسی دن منا لینا چاہیے تھا، اپنی جان سے پیاری بیوی کے آگے جھک جانا چاہیے تھا۔ ارحام خانزادہ نے آگے بڑھتے بیڈ پر رکھا لیپ ٹاپ آن کیا جہاں لاؤنج کی ریکارڈنگ اس نے آن کی تھی۔ اسکرین پر حور اور پریزے نظر آ رہے تھے۔ وہ بڑی سی چادر میں خود کو لپیٹے ہوئے پریزے کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھی۔ پریزے نے سیاہ ڈریس کے ساتھ سکارف بھی پہن رکھا تھا۔ وہ گہرے سانس لیتے اپنی بیوی اور بیٹی کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کی بیوی اور بیٹی نہیں، اس کی زندگی تھی، اس کی دھڑکنیں تھیں۔ ارحام خانزادہ کی سانسیں گہری ہو رہی تھیں۔ وہ اسکرین پر نگاہیں گاڑے موبائل سے سلطان شاہ کا نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ وہ سلطان شاہ کے پاس ہوگی، وہ جانتا تھا۔ سلطان شاہ کا نمبر بھی مسلسل آف آ رہا تھا۔ ارحام نے اپنے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اپنے ڈرائیور کا نمبر ڈائل کیا، رمضان، بی بی جی کہاں ہے؟ ارحام نے فون پر استفسار کیا، خان صاحب، بی بی جی کو ہم نے ان کا بابا کے پاس چھوڑا تھا، بی بی جی نے ہم کو حکم دیا تھا تم یہاں سے چلے جاؤ، ہم آ گیا۔ رمضان کے جواب پر اس کی تیوری چڑھی تھی۔ بی بی جی کو سلطان شاہ کے بنگلے پر چھوڑا تھا تم نے؟ ارحام نے ضبط سے سوال کیا۔ نہیں خان صاحب، ہم بی بی جی کا بتائے ہوئے پتہ پر ان کو چھوڑ کر آیا، وہاں سلطان شاہ اپنا گارڈ اور ڈرائیور کے ساتھ آیا تھا۔ ارحام ہی سنتے غصے سے کال کاٹتے ہور کا نمبر ڈائل کرنے لگا، ہور جو ان ریچبل آ رہا تھا۔ ارحام پاگلوں کی طرح کبھی سلطان شاہ کبھی ہور کا نمبر ڈائل کر رہا تھا۔ آج پہلی بار اسے خود پر شدید غصہ آیا تھا۔ کچھ گھنٹے وہ ہور کے لاز سے لاپرواہ رہا تھا۔ وہ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ کچھ گھنٹے ہیں اس کی زندگی کا بدترین پچھتاوا وہ بننے والے تھے۔ ارحام کا پچھتاوا، غم و غصہ خود پر بڑھتا جا رہا تھا۔ ارحام خانزادہ نے فون پر اسی لمحے پاکستان کی ٹکٹ بک کروائی۔ وہ اپنی میٹنگز کو ایک بار پھر سے پس پش ڈال چکا تھا، ہر بار کی طرح۔ وجہ اس کی بیوی تھی اور یہ وجہ بہت خاص تھی۔ وہ اپنا سوٹ کیس پیک کیا، اپنا کوٹ بازو پر ڈالے کمرے سے نکل آیا۔ ارحام خانزادہ فلائٹ لے کر پاکستان ایئرپورٹ پر قدم رکھتے حور کو اور سلطان شاہ کے نمبر پر کال کی۔ نمبر آف آنے پر ارحام خانزادہ کی جان لبوں پر سجی تھی۔ ایسے تو کبھی نہیں ہوا تھا حور کا نمبر اتنی دیر آف رہا ہو۔ وہ 12 گھنٹوں سے اس سفر میں اس پر پل پل بھاری تھا۔ اب جان تو سولی پر لٹک چکی تھی۔ ایئرپورٹ کے باہر ارحام خانزادہ کا ڈرائیور کھڑا تھا۔ وہ اس کی طرف بڑھتے اسے گاڑی کی چابی لیے خود ہی ڈرائیو کرتے سلطان شاہ کے بنگلے پر پہنچا۔ ارحام خانزادہ کی گاڑی سلطان شاہ کے بڑے سے بنگلے پر آ کر رکی تھی جہاں گارڈز کی ایک فوج کھڑی تھی۔ وہ گاڑی سے نکلتے تیز قدموں سے گیٹ کی طرف بڑھا تھا۔ وہ اس وقت گرے سوٹ میں ملبوس تھا، گرے پینٹ پر آف وائٹ شرٹ پہنے ہوئے تھا۔ اس کے بازو کوہنیوں تک کھول تھے، شرٹ کے اگلے 2 بٹن کھلے تھے جس سے اس کا سرخ سینہ
नुमायाँ हो रहा था। स्याह बाल पेशानी पर बिखरे थे, तिलस्माती पुरकशिश नपोश पर सुर्खी की गहरी रमक थी। हाथों और बाजुओं की नीली रगें नुमायाँ हो रही थी। सर सुल्तान शाह अंदर नहीं है। गार्ड की बात पर इसने मुतअब निगाहों से इसकी तरफ देखा। सर सुल्तान शाह कल से नहीं आए। इनकी गैर मौजूदगी में गेट से अंदर जाने की किसी को इजाज़त नहीं होती। गार्ड्स की बात पर अरहाम खानज़ादा के चेहरे पर सुर्खियाँ खुली थी। मैं अंदर अपनी बीवी से मिलने जा रहा हूँ, मुझे सुल्तान शाह से मिलना भी नहीं है। अरहाम खानज़ादा मुश्तल लहजे में बोला, सॉरी सर, अंदर मैम भी नहीं है। मैं पिछले 24 घंटों से यहाँ ड्यूटी कर रहा हूँ। सुल्तान शाह अपनी गैर मौजूदगी में कभी मैम को बंगले में नहीं छोड़ते। गार्ड संजीदगी से बोलते अपनी निगाहें सामने गाड़े हुए था। अरहाम खानज़ादा अपने बालों में उंगलियां फेरते भागते हुए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा था। सुल्तान शाह अगर अंदर नहीं था तो हूर किसी सूरत अंदर नहीं हो सकती थी। सुल्तान शाह हूर की सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी हसास थे। वो अपनी गैर मौजूदगी में कभी हूर को अपनी मेंशन नहीं छोड़ सकते थे। यानी हूर सुल्तान शाह के साथ ही थी, मगर कहाँ? वो लब नीचे तैश आलम से ड्राइव कर रहा था। और इतनी लापरवाह कैसे हो सकती थी? कैसे इसे बिना इन्फॉर्म किए इस कंडीशन में सुल्तान शाह के साथ कहीं जा सकती थी? वो सुर्ख चेहरे के साथ ड्राइव कर रहा था। वो खुद को पुरसुकून करने की बमुश्किल कोशिश कर रहा था। और अपने पापा सुल्तान शाह के साथ है, वो सेफ होगी, वो खुद को यकीन दिलाने की पूरी कोशिश कर रहा था। कलाइयों की नीली रगें उभरती इसकी अंदरूनी खलफशार की चुगली खा रही थी। वो सीट पर बार बार बेचैनी से पहलू बदल रहा था। जब तक इसे ये देख न लेता कि इसकी आवाज़ सुन न लेता, वो कैसे चैन पा सकता था। से अपनी सांसें बंद होती महसूस हो रही थी। इस्लामाबाद की सड़कों पर अंधाधुंध गाड़ी चला रहा था। मोबाइल फ़ोन से बार-बार हुर और सुल्तान शाह का नंबर डायल कर रहा था। वो जबड़े भींचते गुस्से से फ़ोन साथ वाली सीट पर पटक गया। फ़ोन रिंगिंग पर अरहाम ने जल्दी से कॉल अटेंड की। लाला फ़ोन पर जरान की मुस्तरब आवाज़ सुनाई दी। बोलो। अरहाम खानज़दा की गाड़ी की स्पीड बढ़ाते उजलत भरे अंदाज में बोला। लाला वो परीजे ज़रान के नाम से परीजे का नाम सुनते वो गाड़ी एक झटके से रुक चुका था। क्या हुआ है ज़रान? परीजे और हूर कहाँ है? वो अपने हवास खोते चीखा। लाला परीजे सीढ़ियों से गिर चुकी है और वो बेहोशी में आ पर भाभी को मुसलसल पुकार रही है। ज़रान की नम आवाज़ पे अरहाम खानज़ादा के हाथों से फ़ोन छूटकर गाड़ी में गिरा था। वो गाड़ी को भगाने लगा। पूरा वजूद पसीने से तर था। वजूद के साथ एक ही दिमाग में सवाल उभर रहा था, हूर परीजे के साथ नहीं तो कहाँ है? वो गाड़ी दौड़ाते हॉस्पिटल पहुंचा था। गाड़ी से उतरते वो भागते हुए हॉस्पिटल के अहाते की तरफ बढ़ते। फ़ोन कान से लगाए हूर के नंबर पर कॉल कर रहा था। अरहाम खानज़ादा हॉस्पिटल के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। फरीजे के सर पर बैंडेज हुई थी। वो बेड पर लेटी हुई थी। पापा। वो अरहाम खानज़ादा को देखते रोना शुरू हो चुकी थी। वो तड़पते हुए इसकी तरफ बढ़ते इसे अपने सीने से लगा गया था। ज़रान और अब्रिश पास ही खड़े नजरें झुकाए हुए थे। स्याह चादर में लिपटी अब्रिश की आंखें सुर्ख और नम थी। वो अभी भी निगाहें झुकाए रो रही थी। अपनी स्याह चादर से बार बार अपनी आंखें मसल रही थी। ज़रान खानज़ादा शर्मिंदगी से अरहाम खानज़ादा के सामने निगाहें नहीं उठा पा रहा था। पापा, मामा कहाँ हैं? मुझे मामा के पास जाना है। वो अरहाम के सीने से लगे रोते हुए बोल रही थी। अरहाम इसकी हालत पर खुद पर ज़ब्त किए इसे अपने सीने से लगाए हुए आंखें सबसे सुर्ख हो रही थी। लाला, मैंने फरीज़ा का बहुत ख्याल रखा था। वो भागते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी। मैं भागते हुए इसके पीछे आई, मगर पता नहीं कैसे वो सीढ़ियों से अब्रिश ने निगाहें झुकाए लरसते लबों से वजाहत दे रही थी। अरहाम खुशी से फरीज़े को सीने से लगाए हुए था। अरहाम की खाम अरहाम खामोशी से अरहाम की खामोशी पर अब्रिश ने रोते हुए ज़रान की तरफ देखा। ज़रान निगाहें फेर गया। अब्रिश की आंखों से आंसुओं के रेले में इजाफा हुआ था। मामा ने कब छोड़ा आपको? ज़रान चाचू की तरफ। अरहाम ने परीजे के माथे की बैंडेज पर नरमी से लब रखते परीजे की हालत देखते अरहाम का दिल खून के आंसू से रो रहा था। मामा ने मुझे 1 2 3 4 5 वो मासूमियत से उंगलियों पर गिन रही थी। लाला कल सुबह 11 बजे छोड़ा था। अब्रिश की भराई आवाज़ सुनाई दी थी। पापा एंड मामा हैव लेफ्ट मी एंड गॉन अवे लाइक गुल मोरे लीव्स। फरीजे ने रोते हुए सवाल किया। फरीजे के सवाल पर अरहाम की आंखों की सुर्खी बड़ी थी। मुझे मामा चाहिए। मैं प्रॉमिस करती हूँ मैं अब कोई शरारत नहीं करूंगी। मैं इनकी लिपस्टिक भी नहीं चुराऊंगी। मैं इनसे क्वेश्चन भी नहीं करूंगी। वो होर की एक एक दिन की जुदाई से मुस्तहमल हो चुकी थी। कुछ चोट लगने की वजह से इस वक्त वो अपनी मामा के पास उसको अपनी मामा चाहिए थी। आपकी मामा अपने पापा के साथ है। मैं इन्हें लेकर आता हूँ, मगर आप मुझसे प्रॉमिस करें आप बेड से नीचे नहीं उतरेंगी। अब्रिश चची की बाहर बात मानेंगी। वो फरीजे का माथा चूमते इसी लम्हे कमरे से बाहर निकल गया था। जरान जल्दी से अरहाम के पीछे बढ़ा था। लाला। जरान की पुकार पर अरहाम के कदम रुके थे। मुझे माफ़ कर दे लाला, मैं फरीजे का ख्याल नहीं रख सका। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मगर यकीन करें वो मेरी भी बेटी है। जितनी आपको तकलीफ हो रही है इससे कई गुना मुझे हो रही है। जरान अरहाम के मुकाबले आते नजरें चुकाए बोला, जानता हूँ वजाहत देने की ज़रूरत नहीं। जब तक मैं वापस नहीं आ जाता मेरी फरीज़े तुम्हारे पास अमानत है।
ارحام خانزادہ زران کے کندھے پر نرمی سے ہاتھ رکھتے لمبے لمبے داغ پڑتے ہاسپٹل سے نکل آیا تھا۔ زران کمرے میں داخل ہوا تو ابرش فریزے کے پاس بیڈ پر کھڑی آنسو بہا رہی تھی۔ وہ اس کی طرف بڑھتے سے بے حد نرمی سے خود کے ساتھ لگا گیا تھا۔ زران پتہ نہیں کیسے یہ سب ہو گیا۔ وہ زاروں قطار رو دی تھی۔ اے مس امریکہ، بس کر دو اتنی خوبصورت آنکھوں پر ظلم کرنا۔ مسکراتے ہوئے ابرش کا چہرہ تھامتے اس کے عارض پر بہتے آنسو انگوٹھے کے پورے سے صاف کر گیا تھا۔ آپ مجھ سے خفا نہیں ہے زران؟ ابرش آپ کے کہنے پر زران کی دلکش ہنسی گونجی تھی۔ اف، یہ تم سے آپ کا سفر میں قربان جاؤں اپنی خوبصورت بیوی کی اداؤں پر۔ زران مسکراتے ہوئے ابرش کو خود کے ساتھ لگائے فریزے کو دیکھتے آنکھ ونک کر کیا تھا۔ فریزے بیڈ پر لیٹے مسکرائی تھی۔ زران ابرش کو نرمی سے خود سے جدا کرتے فریزے کی طرف بڑھتے اس کے پاس بیڈ پر بیٹھے اس کے ہاتھ تھامتے چھوٹی چھوٹی باتیں کرنے لگا۔ ابرش اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھے کمرے میں موجود صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ ارحام خانزادہ کی گاڑی تندو تیز انداز میں ہواؤں کے دوش پر سفر کر رہی تھی۔ وہ پچھلے 2 گھنٹے سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس کی گاڑی سوات کے راستے گامزن تھی۔ کشادہ پیشانی پر غص و غضب کی وینز ابھر آئی تھیں۔ اسے اپنے اثر و رسوخ سے اتنا پتہ چلا تھا کہ سلطان شاہ اپنے پرائیویٹ ہیلی کاپٹر میں گئے ہیں۔ کہاں گئے ہیں نہیں پتا وہ کر سکا تھا۔ How could you do this, me and my daughter? وہ اسٹیئرنگ کو دونوں ہاتھوں سے جکڑے چلایا تھا۔ بیٹی ہے پری سے تمہاری جان سے پیاری تمہیں۔ وہ اب استضاحیہ مسکرا رہا تھا۔ جھوٹ، سب جھوٹ، سب دکھاوا۔ وہ ایکسلریٹر پر اپنے پاؤں کا دباؤ بڑھاتے جا رہا تھا۔ میرا بچہ ہے تمہارے پاس، اگر تمہاری وجہ سے میرے بچے کو کچھ ہوا میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا، پور جان سے مار ڈالوں گا۔ وہ تیش و آرند سے گردن کی پھولتی رگوں کے ساتھ دہاڑا تھا۔ اس کی ہور اس کے ساتھ ایسا کچھ نہیں کر سکتی وہ جانتا تھا، مگر اس کنڈیشن میں وہ کیسے ہوائی سفر کر سکتی تھی؟ پھر اتنے گھنٹوں سے وہ کہاں تھی؟ کیا وہ اسے فریضے کو چھوڑ کر چلی گئی ہے؟ یہ خیال آتے ہی ارحام خانزادہ کا وجود آندھیوں کے زد میں آیا۔ ارحام خانزادہ نے اپنی بے ترتیب سانسوں کے ساتھ اپنی شرٹ کے بٹن مزید کھول دیے تھے۔ اسے اپنی سانسیں گھٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ پسینے میں نہلایا تھا۔ آپ نہ صرف کنزرویٹو ہیں، نیرو مائنڈڈ ہیں۔ آپ کی سوچ اتنی سطحی ہے ارحام کہ آپ کے ساتھ رہتے میرا دم گھٹتا ہے۔ اور کے لفظ سماعتوں میں گونجتے اس کے حواس جیسے سلب کر گئے تھے۔ ایک مرتبہ پہلے میری زندگی کے ساتھ کھیل چکی ہو، اب نہیں کھیلنے دوں گا۔ اپنے بیٹے کو تمہیں خود سے نہیں چھیننے دوں گا۔ تمہیں اپنی زندگی سے کہیں جانے نہیں دوں گا۔ تم پاتال کی گہرائیوں میں بھی چھپی ہوئی، میں تمہیں ڈھونڈ نکالوں گا۔ وہ اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارتے گہری ہوتی سانسوں کے ساتھ کر رہا تھا۔ تمہاری اس خان سے بھی کبھی جان نہیں چھوٹے گی۔ تمہیں واپس ان پہاڑوں میں قید کر کے رکھوں گا۔ غلطی ہو گئی تمہیں وہاں سے نکالنے کی، اب کی بار تمہیں زنجیروں میں ڈالوں گا۔ سسک کر تڑپ کر مر جاؤ گی، مگر رہو گی اس خان کی ہی بن کر۔ وہ تیش و عالم سے دہاڑتے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارتے ہی جا رہا تھا۔ وہ یکدم گاڑی روکتے سیٹ سے ٹیک لگاتے آنکھیں موند گیا۔ کہاں ہو ہور کہاں ہو؟ کیسے کر سکتی ہوں میرے اور میری بیٹی کے ساتھ؟ نہیں رہ سکتے ہم دونوں تمہارے بغیر۔ میرا بچہ ہے تمہارے پاس، کیسے کر سکتی ہو یہ سب تم؟ وہ آنکھیں موندے کربناکی سے بول رہا تھا۔ How could you do this to me? میرا بچہ ہے تمہارے پاس، کیسے تم یہ سب کر سکتی ہو؟ وہ آنکھیں موندے چیخا تھا۔ ارحام خانزادہ نے سیدھا ہوتے گاڑی سٹارٹ کی۔ سلطان شاہ نے ہور کے لیے سوات میں بہت سی پراپرٹیز خریدی تھی اور شاید اسے کہیں لے کر گئے ہوں۔ ارحام کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ حواس، دماغ سب بند ہو چکا تھا۔ اگر سلطان شاہ ہور کو لے کر کہیں باہر چلے گئے ہوں تو اس سے آگے وہ کچھ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ ہور پر یقین کرنا چاہتا تھا، مگر 9 ماہ میں ہوائی سفر کیوں کرے گی؟ یا سلطان شاہ ایسا کیوں کریں گے؟ کیا وہ اس کی بیوی کو اس سے دور لے گئے تھے؟ وہ اپنے بال نوچتے ڈرائیو کر رہا تھا۔ ارحام نے اپنا موبائل ڈیش بورڈ سے اٹھایا، اپنے دوست کمشنر کو کال ملائی۔ صاحب، میں تمہیں 2 نمبر بھیج رہا ہوں، مجھے صرف یہ جاننا ہے آخری مرتبہ یہ نمبر کس لوکیشن پر بند ہوئے۔ وہ فون پر ہدایت دیتے فون بند کر چکا تھا۔ ارحام خانزادہ کے حواس اس طرح سلب ہوئے تھے، اسے اس سب کا خیال ہی نہیں آیا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد اسے ان نمبرز کی لوکیشن موصول ہو گئی تھی۔ اب اس کی گاڑی تندو تیز رفتار سے کلام کی طرف بڑھ رہی تھی، جہاں شدت سے برف باری ہو رہی تھی۔ اس کی بیوی اس کنڈیشن میں کلام آخر کیوں گئی؟ وہ دہکتی اضطرابی سوچوں کے ساتھ برف سے پھسلتی سڑکوں پر خطرناک انداز میں ڈرائیو کر رہا تھا۔ میرے بچے کو کچھ بھی ہوا چھوڑوں گا نہیں تم باپ بیٹی کو، وہ ایک بار پھر سے پاگلوں کی طرح چیخا تھا۔ اس کی گاڑی برف پر پھسلتی چلی گئی تھی۔ ارحام خانزادہ کی گاڑی کلام کی برف پوش حدود میں داخل ہوتی جا رہی تھی، اور وہ ان لمحوں میں ایسا محسوس کر رہا تھا جیسے زمین اور آسمان اس پر ٹوٹ پڑے ہوں۔ گاڑی کا پہیہ ایک لمحے کے لیے بھی رکنے نہ پاتا تھا۔ سڑک پر جمی برف کی دبیز تہ اس کی راہ میں رکاوٹ بن چکی تھی۔ ہر سفید
ہر جگہ سفید چادر کی طرح پھیلی برف جیسے اس کے دل کی حالت کو بھی سیاہ کرتی جا رہی ہو۔ وہ تھکا ہارا نظر آ رہا تھا، جیسے اپنی منزل تک پہنچنے کی قیمت اپنی جان سے چکا رہا ہو۔ گاڑی کے آگے بڑھتی ہوئی ٹائروں کی آواز اس کے اندر گہری خاموشی کی گونج کے ساتھ مل رہی تھی، اور وہ ہر گزرتے لمحے میں مزید تکلیف محسوس کر رہا تھا۔ لمحے یہ وقت اس کے لیے اتنے بھاری اور صدیوں کی مسافت کی طرح تھے کہ اسے اپنی سانسیں رکتی محسوس ہو رہی تھی۔ ہر گزرتے وقت کے ساتھ دل و دماغ میں بھڑکتے شعلے تند و تیزی اختیار کرتے جا رہے تھے، دماغ سے تپش نکلتے پیروں تک جا رہی تھی۔ وہ سگریٹ پر سگریٹ پھونکتے آیا تھا، ہونٹ سیاہی مائل ہو رہے تھے، آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھی، پیشانی پر بکھرے بال، شرٹ کے کتنے ہی بٹن کھلے تھے، ہاتھوں کنپٹی کی نیلی رگیں اجاگر ہو رہی تھی، دور تک پھیلی برف اور جمی ہوئی سڑکیں اسے جیسے گھیر کر رکھ چکی تھی۔ گاڑی کی لمبی قطاروں میں جگہ جگہ سٹے لینا پڑ رہا تھا، اسے جیسے وقت کا دھارا اسے مسلسل پیچھے کی طرف دھکیل رہا تھا۔ سرد ہوا کے تھپیڑے اور برف کی چمک میں اس کا ذہن شعلوں کی طرح بھڑک رہا تھا، دماغ کے اندر بکھرتی ہوئی گرمی اور دل کی دھڑکنیں جیسے ایک ساتھ اسے باہر نکالنے کے لیے تیز ہو رہی تھی۔ اس کا جسم کانپ رہا تھا، وہ پسینے سے تر تھا، مگر اس کا اندرونی درد اس کی سانسوں سے باہر نکلنے کو بے چین تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ انگاروں کی طرح جل رہی تھیں، جیسے اس کے اندر کسی گہرے اور طویل جنگ کا آغاز ہو چکا ہو۔ ہونٹ سیاہ پڑنے لگے اور ہر سیاہ دھواں اس کے گہرے احساسات کی خماسی کر رہا تھا۔ وہ سگریٹ کے ایک کے بعد دوسرے ٹکڑے پر بوجھل ہوتا جا رہا تھا، اور اس کے اندر کوئی جذبہ ایسا تھا جو اسے پیچھے نہ چھوڑتا۔ ہاتھوں کی نیلی رگیں اس کے اضطراب کو مزید شدت دے رہی تھیں، اور پیشانی پر بکھرے ہوئے بے ترتیب بال جیسے اسے اپنی گمشدگی کی گواہی دے رہے ہوں۔ وہ عورت جس کا نام وہ اپنی زندگی میں ہر لمحے محسوس کرتا تھا، وہ اسے پگھلا دیتی تھی۔ اس کے سامنے آتے ہی وہ اپنا توازن کھو بیٹھتا تھا، گویا وہ خود کو ایک الگ ہی دنیا میں پاتا تھا، جہاں وہ اپنی شناخت اور اپنی روح کو گم کر دیتا تھا۔ اس کی محبت میں گہرائی اتنی تھی کہ وہ اپنی ذات کو اس سے جڑنے کی خواہش میں سرشار رہتا تھا، لیکن آج بھی وہ ڈر جاتا تھا جب وہ احساس کرتا تھا کہ وہ اسے کھو دے گا۔ وہ تو اس کا دل ایک سنگین گہرائی میں ڈوبنے لگتا تھا، جیسے اسے اپنی سانسیں تک رکتی ہوئی محسوس ہو رہی ہوں۔ آج بھی وہ ڈر گیا تھا، جیسے وقت کا دھارا اسے مزید الجھا رہا ہو۔ اسے کھونے سے ڈرتا تھا، وہ ڈر رہا تھا، وہ آج بھی شدت سے ڈر رہا تھا۔ وہ ڈر چکا تھا، گزرتے لمحے میں اس کا جسم اور ذہن اس درد کے شکنجے میں آتا جا رہا تھا۔ وہ درد میں تھا، اور اس کا ہر لمحہ، ہر سانس، ہر قدم اس کے اندر جلتی آنکھ کو تندو تیز لاوے کی طرح بھڑکاتا جا رہا تھا۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا سلطان شاہ، اگر میری بیوی اور میرے بچے کو کچھ ہوا۔ وہ اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارتے درد و کرب سے چیخا تھا۔ ارحام خانزادہ نے اترتے تیز قدموں سے ریسٹ ہاؤس کی طرف بڑھا۔ اس ریسٹ ہاؤس کے سامنے وہ ہیلی کاپٹر کو برف میں ڈوبا دیکھ چکا تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے ریسٹ ہاؤس کی طرف بڑھا تھا۔ ریسٹ ہاؤس کے بند گلاس ڈور پر اس نے اپنا بھاری بوجھ والے دونوں پوری قوت سے مارے تھے۔ دونوں پٹ اس کی زوردار ضرب پر کھلتے چلے گئے تھے، جو ریسٹ ہاؤس کے چھوٹے سے گرم لاؤنج میں صوفے پر گہری نیند سو رہی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھی تھی۔ ارحام، اس کے لبوں نے بے آواز جنبش کی تھی۔ وہ صوفے سے اٹھتی کھڑی ہوئی تھی۔ ارحام خانزادہ اپنی بے ترتیب سانسوں اور گردن کی نیلی ابھرتی پھولتی رگوں کے ساتھ اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کے سامنے سیاہ چنٹوں والی فراک میں کھلے بالوں کے ساتھ اپنی تمام تر خوبصورتی کے ساتھ کھڑی تھی۔ سلطان شاہ دروازے پر ضرب کی آواز پر ساتھ سوتے میں اٹھ چکے تھے۔ وہ کمرے سے نکلتے باہر لاؤنج میں آئے۔ ارحام خانزادہ کو دیکھتے وہ ٹھٹک کر رکے تھے۔ انہوں نے ارحام کو اتنے غیظ و غضب میں دیکھ کر سراسیمگی سے اسے بے آواز میں اسے پکارا تھا۔ کس کی اجازت سے یہاں آئی؟ ہمت کیسی ہوئی میرے بچے کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی؟ اور برفیلے لہجے میں سوال داغتے ہور کی طرف بڑھا تھا۔ ارحام، سلطان شاہ کی گرج پورے ریسٹ ہاؤس میں گونجی تھی۔ میں اپنی بیوی سے بات کر رہا ہوں، خبردار آپ بیچ میں آئے سلطان شاہ۔ اور سلطان شاہ کو دیکھتے اتنی زور سے دہاڑا تھا کہ ریسٹ ہاؤس کے در و دیوار لرزا اٹھے تھے۔ سلطان شاہ ارحام کو جواباً سرد نگاہوں سے دیکھ کر رہ گئے تھے۔ وہ دونوں اب ایک دوسرے کو خونخوار نگاہوں سے گور رہے تھے۔ ارحام، پاپا ہے میرے، کس طرح سے بات کر رہے ہیں؟ وہ ارحام کی طرف دیکھتے ٹوٹے لفظوں سے شبنمی لہجے میں بولی تھی۔ میں کون ہوں تمہارا؟ بتا سکتی ہوں کون ہوں تمہارا؟ وہ غصے سے اس کی طرف بڑھتے اسے دونوں شانوں سے تھامے اس کی بھیگی خوفزدہ آنکھوں میں اپنی سرخ خون اتری آنکھیں گاڑ گیا تھا۔ ایسا بھی کیا کیا ہے میں نے؟ صرف یہ کہ اپنے پاپا کے ساتھ یہاں چلی آئی؟ حور نے بھیگے لہجے میں جواباً استفسار کیا۔ کیا کیا ہے تم نے؟ یہ مجھ سے پوچھ رہی ہو؟ اپنے آپ سے پوچھو، تم نے کیا کیا ہے؟ وہ جواباً غرایا۔ میں نے کچھ نہیں کیا تھا، صرف اپنے پاپا کے ساتھ آئی ہوں۔ آپ کی میل ایگو، آپ کی ڈومیننٹ پرسنالٹی، آپ کی خوش پسندی، آپ کی نیرو مائنڈڈ اور کنزرویٹو سوچ، اس نے آپ کو ایک زخمی شیر کی طرح بنا دیا ہے۔ اس لیے
آپ یہاں پر آ کر دہاڑ رہے ہیں، برداشت نہیں ہوا، میں نے اپنی مرضی کیوں کی اور آپ ہرٹ ہو گئے۔ اور وہ ارحام خانزادہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے زخمی لہجے میں بولتے بھیگا سا مسکرائے تھے۔ ٹھیک کہہ رہی ہو، ایسا ہی ہے۔ ہرٹ ہو گئی میری ایگو، میری کنزرویٹو سوچ، میری ڈومیننٹنگ پرسنالٹی۔ وہ بھی جواباً اس کی آنکھوں میں دیکھتے زخمی سزائیہ سا مسکرایا تھا۔ ایسا ہی ہے، آپ نے مجھ سے کبھی محبت کی ہی نہیں، اگر کی بھی ہے تو مال غنیمت میں آئے ہوئے کسی مفت مال کی طرح۔ میں اس ہاری ہوئی جنگ کا حصہ ہوں جس میں آپ کا سب کچھ چلا گیا۔ پہلی رات سزا دی آپ نے مجھ پر سانسیں تنگ کر کے، آپ مجھے آج بھی ہر لمحہ سزا دیتے ہیں۔ وہ بھیگا سا ہنسی تھی۔ ٹھیک کہا، میں تم سے محبت نہیں کرتا۔ ارحام اس کی باتوں پر نم سا ہنسا تھا۔ اور کروں گا بھی کیوں؟ تم جیسی جھوٹی عورت سے وہ حلق کے بل چیخا تھا۔ اور اس کی چیخ پر لرزتے ہوئے اپنا ایک ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھ گئی تھی۔ لوور حصے میں درد سا اٹھا تھا۔ سلطان شاہ غصے سے ارحام کی طرف بڑھے تھے۔ رک جائیں پاپا، وہ ہاتھ کے اشارے سے سلطان شاہ کو آگے بڑھنے سے روک گئی تھی۔ آپ بیچ میں نہیں آئیں گے پاپا، آپ کو میری قسم، اور شدت سے رو دی تھی۔ سلطان شاہ خود پر قابو پاتے اس کی قسم پر وہاں سے ٹہرتے رخ موڑ گئے تھے۔ وہ اپنی بیٹی پر کسی کو چلاتا ہوا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اس وقت وہ ارحام کو موت کی نیند دینا چاہتے تھے جو ان کے سامنے کھڑا ان کی وجود کے حصے پر چلا رہا تھا۔ سلطان شاہ کے گرے سلطان شاہ کی گرے آنکھوں میں موتی چمکتے جا رہے تھے۔ وہ مٹھیاں بھیجتے جا رہے تھے۔ وہ جھوٹی ہوں میں؟ حور نے الہام خانزادہ کی آنکھوں میں دیکھتے روتے ہوئے سوال کیا۔ ہاں تم جھوٹی ہو، تم کل بھی جھوٹی تھی، تم آج بھی جھوٹی ہو، تم سے بڑا کوئی جھوٹا نہیں ہے۔ وہ چیخ رہا تھا اور اس کی چیخوں پر اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتے روتی جا رہی تھی۔ کیا جھوٹ بولا؟ وہی جھوٹ نا جس سے آپ کی بیوی، آپ کا بچہ آپ سے چھن گیا۔ یہی ایک خسارہ ہے جو آپ تا قیامت تک بھول نہیں سکتے۔ وہ گہرے سانس لیتے استزائی مسکرائے۔ ہاں نہیں بھول سکتا، کچھ بھی نہیں بھول سکتا، نہ تمہاری اس وقت کی بے رحمی۔ وہ زخمی سا بولتے اس کے شانوں سے پکڑے جھنجھوڑ گیا تھا۔ مت بھولیں مگر مجھے بھول جائیں۔ ہاں مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، یہ بچہ آپ کو چاہیے، دے دوں گی آپ کو، اور پھر کبھی آپ کو اپنا چہرہ نہیں دکھاؤں گی۔ ونش شہادت اٹھائے بھیگے لرزتے لبوں سے بولی۔ اوہ تو تو امیر باپ کی بیٹی کا کھیل یہاں تک ہی تھا؟ بھر گیا دل اس کھیل سے؟ میرا بچہ مجھے لوٹا کر مجھے چھوڑ دو گی اور تمہیں لگتا ہے میں ایسے ہونے دوں گا؟ ارحام خانزادہ خوناشام درندے کے مانند کررایا تھا۔ کیا کریں گے؟ مجھے اپنی اونچی حویلی میں قید کریں گے جہاں مجھے سسک سسک کر ایڑیاں رگڑنی ہوگی؟ ہاں، پور نے کڑکناک لہجے میں سوال کیا۔ ہاں قید کروں گا تمہیں۔ میل ایگو ہرٹ کی ہے، میری کنزرویٹو سوچ کہاں برداشت کر سکتی ہے؟ تم میری دسترس میں جاؤ، تم تو میرے لیے مال غنیمت کا مفت مال ہو۔ وہ استزائیہ لہجے میں ہنستے ہوئے اپنے بالوں میں انگلیاں پھیر گیا تھا۔ بھول رہے ہیں آپ کہ آپ مجھے قید کریں گے؟ جس وقت قید کیا مجھ پر ظلم کے پہاڑ توڑے، اس وقت حور خانزادہ بن کر آپ کی حویلی میں رہ رہی تھی۔ آج حور سلطان شاہ ہے۔ حور کے لفظوں پر ارحام کی آنکھوں میں سرخی میں اضافہ ہوا تھا۔ دل میں برچیاں سے چلی تھی، وہ اذیت سے جیسے مر گیا تھا۔ تم حور سلطان شاہ ہو؟ گریٹ۔ وہ ہنستے ہوئے صوفے پر بیٹھے پینٹ سے سگریٹ لائٹر نکالے لبوں میں دبا گیا تھا۔ تم حور سلطان شاہ ہو؟ وہ سگریٹ کا گہرا کش لیتے سگریٹ کا دھواں اڑاتے چیخا تھا۔ سلطان شاہ پلٹتے ہوئے اس پر اپنے خونخوار نگاہیں گاڑ گئے تھے۔ حور اس کے سامنے اپنے ڈر پر بظاہر قابو پائے کھڑی تھی، مگر وہ مقابل سے ہمیشہ خوف کھاتی آئی تھی۔ آج بھی اس کا ڈر اس پر حاوی تھا۔ اس کے لفظ، اس کا رویہ اس کے دل کو گھائل کر گئے تھے۔ وہ اسے جھوٹی سمجھتا تھا، وہ اپنا وہ لاس بھولتا ہی نہ تھا جس کی وجہ سے وہ تھی۔ وہ تو حور سلطان شاہ مجھے بتانا پسند کریں گی کہ میرا بچہ مجھے لوٹانے کے بعد آپ کیا کریں گی؟ سلطان شاہ کا کاروبار سنبھالتے ایک بزنس وومن بنیں گے جہاں کسی مرد کی آپ پر روک ٹوک نہ ہوگی؟ ارحام خانزادہ نے نگاہیں اٹھائے سامنے کھڑی عورت کو سرد نگاہوں سے دیکھتے چھپتے لہجے میں سوال کیا۔ ہاں بنوں گی بزنس وومن، مجھے اب خود پر کسی بھی مرد کی روک ٹوک نہیں چاہیے۔ وہ اپنی بھیگی آنکھیں ہتھیلیوں سے رگڑتے اپنے آنسو بہنے سے روک گئی تھی۔ کسی بھی مرد کی؟ ارحام خانزادہ نے اس کے لفظ دہراتے اپنی سرخ آنکھیں ہور پر گاڑی تھی اور اس کی نگاہوں کی کاٹ پر اب کی بار کوئی جواب نہ دے سکی تھی۔ جواب دو؟ وہ تیش و آنم سے دہاڑا تھا۔ میں کسی بھی مرد کی روک ٹوک برداشت کر لوں گی مگر آپ کی نہیں۔ اور اس کے دہاڑ پر ضبط ہوتے چیخی تھی۔ ارحام اس کی بات پر پاگل ہوتے اپنی جیب سے پسٹل نکالتے حور کی طرف بڑھتے اس کی پیشانی پر رکھ گیا تھا۔ حور سلطان شاہ بدحواس ہوتے ارحام کی طرف بڑھے۔ رک جاؤ سلطان شاہ، ورنہ تمہیں تمہاری بیٹی اور مجھے میرے بچوں کی ماں سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ ارحام کی بات پر سلطان شاہ لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے رک چکا تھا۔ حور بے یقینی سے ارحام کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کی بے یقین نگاہوں پر زخمی سا ہنسا تھا۔ یقین نہیں آ رہا؟ مجھے بھی یقین نہیں آ رہا۔ جو تم نے کہا، جو تم نے کیا۔ وہ اس کی پیشانی پر پسٹل کی نوک کا دباؤ بڑھاتے کررایا۔ کیا کیا ہے میں نے؟ حور بلبلاتے ہوئے چیخی تھی۔
तुम अच्छी तरह जानती हो, तुम पर किसी की एक निगाह तो दूर की बात तुम्हारे लबों पर किसी मर्द का नाम भी नहीं सुन सकता। क्या बकवास की, क्या कहा? मुझ जैसे किसी भी मर्द की? वो इसकी पेशानी पर पिस्टल की नोक का दबाव बढ़ाते लफ्ज़ चबा रहा था। हूर अब स्टिल से इसे देख रही थी। डरो मत, तुम्हें मारने से पहले खुद को गोलियों से भूनूंगा, फिर आखिरी सांसों पर तुम्हारी सांसें लूंगा। तुम्हें जिंदा छोड़ देता, मगर क्या करूं? मरने के बाद मेरी रूह भी तुम्हें किसी के साथ नहीं देख सकेगी। तुम्हारे साथ अपने बच्चे की जान लूंगा और परीज़े हम दोनों के बगैर वैसे भी मर जाएगी। और हूर को नम निगाहों से देखते बोल रही थी। परीज़े हूर ने परीज़े का नाम पुकारती सिसकी ली। बंद करो बेरहम औरत ये ड्रामा। और इसके लबों पर परीज़े का नाम सिसकारी के साथ सुनते इस्तेज़ाइया हंसा था। मुझे छोड़ने की बात करती हूँ, मुझे छोड़ दोगी तो क्या परीज़े को नहीं खो दोगी, जिसके बगैर तुम सांस भी नहीं ले सकती? अरहाम खानजादा ने बिलबिलाते हुए सवाल दागा। परीज़े बेटी है मेरी, मैं आपसे बेटी आपसे अपनी बेटी लेकर रहूंगी। बंद करो ये ड्रामा। वो तुम्हारी बेटी नहीं, मेरी बेटी है। अगर वो तुम्हारी बेटी होती तो मुझे छोड़कर आती। मेरी बेटी इस वक्त तुम्हारी बेरहमी से अस्पताल में पड़ी है। अरहाम खानजादा दर्द और कर्ब से चीखा। अरहाम, क्या हुआ परीजे को? वो तड़पते हुए अरहाम की शर्ट मुट्ठियों में दबोच गई थी। तुम इसकी माँ नहीं हो, बल्कि इसकी माँ भी नहीं हो। अरहाम खानज़ादा ने अपनी पिस्टल से इसके पेट पर रखी थी। एकदम अरहाम ने पिस्टल इसके पेट से हटाते ज़मीन पर पूरी कुव्वत से मारी थी। वो सीढ़ियों से गिर गई है और सर पर पट्टी बंधी है। ज़ख्मों से चूर सिर्फ तुम्हारे बारे में पूछ रही थी। पापा, मामा मुझे छोड़कर चली गई हैं, जैसे गुल मुझे छोड़कर चली गई थी। तुम कभी मेरी बेटी को गुल भूलने नहीं दोगे। तुम कभी इसे इसका ज़िया भूलने नहीं दोगी। हर बार इसे छोड़कर जाती हो। जब जब मैं इसके पास नहीं होता, वो ज़ख्मी लहजे में बोल रहा था। हूर अपने पेट पर हाथ रखे हुए थी, दर्द बढ़ता जा रहा था। मेरे बच्चे को जन्म देने जा रही हो। इस हालत में तुमने हवाई सफ़र किया, मेरे बच्चे की जान के साथ खेला। क्यों? क्यों? वो इसे शानों से पकड़ते चीखा था। अरहाम, मैं हूर कँपकँपाते लबों से बोलते रोती थी। अरहाम, सुल्तान शाह ज़मीन पर पिस्टल उठाए गुर्राते हुए अरहाम पर तान गए। पापा, हूर ने चीखते हुए सुल्तान शाह को पुकारा। मार दो मुझे सुल्तान शाह, मैं तुम्हारी बेटी की जान कभी नहीं छोड़ूंगा। अब टूटती सांसें ही इससे जुदा कर सकती हैं। ये मुझसे मेरी जिंदगी में फरार हासिल नहीं कर सकती। ये तुम्हारी तरह मेरी जान ले सकती है, मैं नहीं। अरहाम सुल्तान शाह के मुकाबले आते बोला। पापा, हूर जल्दी से अरहाम के आगे आते सुल्तान शाह के मुकाबले आई थी। मैं अपनी बेटी पर एक आंच बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी बेटी सुल्तान शाह की बेटी पर चिल्लाओगे, इस पर पिस्टल रखोगे? सुल्तान शाह घबराए थे। अरहाम खानजादा हूर को बाजुओं से जकड़े पीछे करते सुल्तान शाह के करीब हुआ। सुल्तान शाह कल भी बेहिस था, सुल्तान शाह आज भी बेहिस है। कल मेहरमा को मारा, आज अपनी बेटी की जान से खेल गए। सिर्फ इस वजह से कि मैं हूर के करीब बर्दाश्त नहीं, अरहाम ने सजाइया लहजे में कहा। मैंने अपनी बेटी की जान से खेला? मैंने? सुल्तान शाह अरहाम की बात पर दर्द तो कर्ब से बोले। मेहरमा वाला ताना सीधा दिल पर लगा था। वो बिलबिला कर उठे थे। इसे यहाँ लाने का मकसद मुझसे दूर करना मकसद तो था। इस बच्चे के बाद मुझसे दूर करने की कोशिश करते। मुझे इस कंडीशन में है, कुछ भी हो सकता था। अरहाम खानजादा की बात पर सुल्तान शाह के हाथ कँपकँपा रहे थे। मेहरमा इसके लब आहिस्तगी से फड़फड़ा रहे थे। खुदा के लिए खामोश हो जाएं, खुदा के लिए मैं आपके साथ चलती हूँ। हूर अरहाम के आगे दोनों हाथ जोड़ गई थी। तुम्हें लगता है तुम्हें यहाँ छोड़कर जाता तो ये तुम्हारी भूल है। अपने बच्चों को इनकी माँ के बगैर मैं पलने नहीं दे सकता। तुम इनकी माँ बनो या ना बनो, मगर मैं तुम्हें इनकी माँ बनाकर रखूंगा, जैसे जबरदस्ती अपनी बीवी बनाकर रखा। वो सरदवास में बोला। सुल्तान शाह के हाथों से पिस्टल गिर चुकी थी। चादर ओढ़ो और चलो मेरे साथ, अरहाम हुक्मिया लहजे में बोलते दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ा। पापा, हूर सुल्तान शाह के सीने से लगे रोना शुरू हो चुके थे। इसके रोने पर अरहाम के कदम रुके थे। लबों पर दर्द भरी मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। पापा, मेरी बेटी है, इसके पास मैं अपनी बेटी के बगैर नहीं रह सकती, चाहे आप चाहें या ये इंसान मेरी मोहब्बत पर शक करे, मगर वो सच में मेरी बेटी है। वो सुल्तान शाह के सीने से लगे शिद्दत से रोती थी। अरहाम खानजादा के लबों पर तल्ख मुस्कुराहट उभरते मासूम हुई थी। वो इसके लिए कोई अहमियत नहीं रखता था। वो अपनी हर बात एक्ट से साबित कर रही थी। जाओ, सुल्तान शाह बहुत मजबूत है। मेरे जीने की वजह सिर्फ तुम हो। बरसों से जी रहा हूँ तुम्हारी खातिर, आइंदा भी जी लूंगा। तुम्हारी सांसों से मेरी सांसें चल रही हैं, मगर याद रखना तुम मेरी बेटी हो। मोहब्बत को कमजोरी बनाना, मगर किसी इंसान को नहीं। तुम होर सुल्तान चाहो या गरूर तनतना कभी खत्म ना होने देना। तुम्हें एक आंच नहीं पहुंच सकती। तुम्हारे पीछे तुम्हारा बाप सुल्तान शाह खड़ा है। सुल्तान शाह अरहाम के पुष्प पर निगाहें गाड़े के एक लफ्ज पर जोर देते बोल रहे थे। सुल्तान शाह की बातों पर अरहाम मुठियां दबोचे खड़ा था।
وہ پلٹتے ہوئے بھاری قدموں سے ہور کی طرف بڑھا تھا، اسے بازوں سے جکڑے سلطان شاہ سے علیحدہ کرتے ہوئے وہ داخلی دروازے کی طرف بڑھا تھا۔ اور خاموشی سے اس کے ساتھ چل پڑی تھی۔ پریزے کا سوچتے وہ نیم جہاں سی ہو رہی تھی، پہلو میں درد ہلکا ہلکا بڑھ رہا تھا۔ ارحام نے رکتے ہوئے صوفے سے اس کی چادر اٹھاتے اس کے وجود پر اچھی طرح اڑائی تھی۔ وہ بنا اس کی طرف دیکھتے ریسٹ ہاؤس سے نکل آیا تھا۔ سلطان شاہ صوفے پر گرنے کے انداز میں بیٹھتے اپنا دل مسلنے لگا جہاں مہرمہ کی یاد نے انہیں تڑپا کر رکھ دیا تھا۔ ارحام خانزادہ کی گاڑی برف سے ڈھکی ہوئی سڑکوں پر آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ سڑک پر پھسلن کے باعث وہ بہت احتیاط سے گاڑی چلا رہا تھا۔ وہ اس کے چہرے پر برف باری کی شدت کی عکاسی ہو رہی تھی۔ رات کی گہری تاریکی میں سڑکوں پر بہت کم ٹریفک تھی۔ برف باری کا آغاز دوبارہ ہو چکا تھا۔ وہ ایک ہی نظر میں اپنی ونڈ اسکرین پر برف کی بارش کو دیکھ رہا تھا جس کی نگاہوں کو دھندلا کر رہی تھی۔ وہ اسی دوران اس کے ہاتھوں کی گرفت اسٹیئرنگ پر مزید مضبوط ہو گئی تھی۔ آنکھیں سرسپاٹ سرخ تھی۔ وہ خاموشی سے ڈرائیو کر رہا تھا اور اس کے ساتھ والی سیٹ پر خاموشی سے بیٹھی اور ایک گہری چپ کا ماحول چھا چکا تھا۔ دونوں میں بیگانگی ایک سرد دیوار بن چکی تھی جسے نہ تو دونوں نے توڑا تھا اور نہ ہی ان میں سے کسی میں اس سے باہر نکلنے کی خواہش کی تھی۔ گاڑی کی فضا میں ساکت سکوت تھا اور حور کی بھیگی آنکھوں کی عکسوں کی جھیلیں ونڈ اسکرین پر پڑی تھی۔ حور اچھی طرح چادر سے خود کو کور کی اپنی بھیگی آنکھیں ونڈ اسکرین پر گاڑے ہوئے تھی جہاں دور دور تک پہاڑ، گہری کھائیاں اور ان پہاڑوں اور پتھریلی سڑکوں پر صرف برف کی چادر ہی نظر آ رہی تھی۔ وہ چادر میں لپٹی ہوئی گہری سوچوں میں ڈوبی ہوئی تھی جیسے دور کہیں ان پہاڑوں اور پتھریلی سڑکوں پر زندگی کی ایک سرگم سی گونج کم ہو چکی ہو۔ سردی اتنی شدت اختیار کر چکی تھی کہ ونڈو اسکرین پر چلتے ہوئے وائپر برف کے ٹکڑوں کو صاف کرنے میں ناکام ہو رہے تھے جس کے باعث گاڑی کے شیشے دھندلے ہو چکے تھے۔ ارحام گاڑی کی رفتار آہستہ کر رہا تھا۔ ارحام جتنی تیزی سے گاڑی چلاتا ہوا آیا تھا اب اتنی ہی آہستگی سے گاڑی چلا رہا تھا۔ پہلو میں بیٹھی عورت میں جان بستی تھی اور اس کی جان میں اس کا وجود پرورش پا رہا تھا۔ وہ دونوں ہی اس کی جان تھے۔ وہ جبڑے بھینچے آگے کو ہوتے ٹشو سے اسکرین صاف کرنے لگا۔ برف باری شدید ہو رہی تھی، دکھائی دینا بند ہو رہا تھا۔ گاڑی میں ہیٹر چلنے کے باوجود گاڑی میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ حور نے بے چینی سے پہلو بدلا، اسے شدید سردی لگ رہی تھی مگر اس سردی میں سے پسینے آ رہے تھے۔ حور بے چینی سے پہلو بدلتے کر رہی تھی۔ اسے لوور بیلی میں درد سا اٹھتا محسوس ہو رہا تھا۔ نیچے کی جانب دباؤ پڑتا محسوس ہو رہا تھا۔ حور کرانے پر ارحام آہستگی سے گاڑی روکتے اس پر جھکا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کو سرد بے تنائی بھری نگاہوں سے دیکھ کر رہ گئے تھے۔ کیا ہوا ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ کمفرٹیبل ہو؟ ارحام نے اس کی پیشانی پر نرمی سے ہاتھ رکھتے سرد لہجے میں پوچھا۔ اس کے نرم لمس کی حور کی آنکھیں لبالب پانی سے بھر گئی تھی۔ آنکھوں میں درد اور شکووں کی چھاپ گہری ہوئی تھی۔ ٹھیک ہوں میں، آپ کی ضرورت نہیں۔ وہ بے رخی سے بولتی اس کا ہاتھ چٹک گئی تھی۔ ضرورت ہو یا نہ ہو مگر تمہارے پیٹ میں میرا بچہ ہے جس کا مجھے اپنی جان سے بڑھ کر خیال ہے۔ میں صرف اپنے بچے کی فکر کرتا ہوں۔ ارحام اس کے ہاتھ چٹکنے پر کھول سا اٹھا تھا۔ وہ خود پر قابو پاتے بیگانگی بھرے لہجے میں بولتے گاڑی کا ہیٹر تیز کرتے پھر سے گاڑی ڈرائیو کر گیا تھا۔ ایک بار پھر سے گمبھیر خاموشی آن ٹھہری تھی۔ حور اپنی سسکی لبوں میں دبا گئی تھی۔ ارحام اپنا نچلا لب بے دردی سے کچلتے ہوئے گاڑی چلانے لگا۔ درد کی شدید لہر اپنے پہلو میں اٹھنے پر وہ چیخ اٹھی تھی۔ ارحام اس کی چیخ پر ایک جھٹکے سے گاڑی روک گیا تھا۔ حور کیا ہوا؟ وہ حور پر جھکتے تڑپتے ہوئے اس کے گال پر ہاتھ رکھ گیا تھا۔ حور کے لبوں سے فلک شگاف چیخ برآمد ہوئی تھی۔ اسے اتنی تیزی سے درد ہو رہا تھا کہ اس کا وجود پسینے سے تر ہو چکا تھا۔ ارحام خانزادہ بدحواس ہوتے اس کے بالوں سے اس کے گال پر ہاتھ پھیر رہا تھا۔ ارحام، حور درد سے تڑپتے ہوئے اسے پکار رہی تھی۔ ہاں میری جان۔ ارحام ڈریش کوٹ سے ٹشو اٹھا اس کے پیشانی پر رکھ رہا تھا۔ ارحام، ہمارا بچہ آ رہا ہے، کچھ کریں، میں مر جاؤں گی۔ وہ بلوور بیلی پر ہاتھ رکھتے شدت سے تڑپی تھی۔ دباؤ بڑھتا جا رہا تھا، درد کی شدت اختیار کرتی جا رہی تھی۔ ارحام خانزادہ نے گھبراتے ہوئے ونڈ اسکرین سے باہر دیکھا۔ ہر طرف تاریکی ہی تاریکی تھی۔ برف باری شدت اختیار کرتی جا رہی تھی۔ وہ لوگ اس وقت کہاں تھے اسے کچھ نہیں پتا تھا۔ خراب موسم کی وجہ سے موبائل میں سگنل تک نہ تھے۔ کچھ نہیں ہوتا ہمارے بچے کو، تمہیں حوصلہ کرنا ہوگا۔ ارحام خانزادہ نے جھکتے ہوئے بٹن دباتے اس کی سیٹ کے نیچے مکمل طور پر ڈاؤن کر دی تھی اور اسے درد سے تڑپتے سیٹ سے نیچے آ رہی تھی۔ اس سے بیٹھا تک نہیں جا رہا تھا۔ ارحام، میں مر جاؤں گی، مجھ سے یہ درد برداشت نہیں ہو رہا۔ وہ سیٹ پر سر دائیں بائیں پٹکتے ہوئے چیختی تھی۔ اسے ہلکا درد 2 دن پہلے بھی ہوا تھا۔ ڈاکٹر نے کمپلیٹ سونوگرافی کے بعد اس کا مکمل چیک اپ کیا تھا۔ اس نے بچہ آنے میں ابھی 15 دن بتائے تھے مگر شاید ہوائی سفر کرنے، ارحام کا سرد رویہ اور پریزے کی ٹینشن کی وجہ سے وقت سے پہلے لیبر پین شروع کر دیا تھا۔ ہیلی کاپٹر
हेलीकॉप्टर से उतरने के बाद इसे दर्द महसूस हो रहा था, इसने ध्यान नहीं दिया था, मगर अब दर्द इतना तेज था कि वो मर रही थी। कमर से लेकर इसके पहलू तक दर्द फैल रहा था। ऐसा दर्द इसने कभी बल्कि 1% ऐसा दर्द महसूस नहीं किया था। उसने कहा कि पहली रात को भी इसे ऐसा लग रहा था कि वो मर जाएगी, आज इसे लग रहा था वो मर जाएगा। अरहाम खानज़ादा एक नज़र होर पर डाले, दूसरी नज़र विंड स्क्रीन पर डाले तंदो तेज़ ड्राइव कर रहा था। इस्लामाबाद आने में 2-4 घंटे लग सकते थे, बल्कि सवात पहुँचने में भी इसे इतने ही घंटे लगने थे। जितनी तेज़ी से बर्फ़बारी हो रही थी, आगे रास्ते भी ब्लॉक हो सकते थे। सामने नज़र आते बोर्ड को देखते अरहाम खानज़ादा की हालत मज़ीद ख़राब हो चुकी थी। वो लोग जिस जगह पर थे, यहाँ दूर-दूर तक कोई अस्पताल भी नहीं था। अरहाम तेज़ी से ड्राइव करते पसीने में नहला चुका था, होर की चीखें बढ़ती जा रही थीं। अरहाम ने घबराते हुए गाड़ी की स्पीड बढ़ाई, गाड़ी बर्फ पर फिसलती गई। भूत की पलक शगाफ चीख गूंजी थी। अरहाम खानजादा ने ब्रेक पर पाँव रखते गाड़ी रोकने की कोशिश की। गाड़ी टायर के नीचे एक पत्थर आने पर उछलते हुए रुक चुकी थी। अरहाम खानजादा का सर स्टीयरिंग व्हील पर जोर से लगा था। पूर की हसियानी दर्दनाक चीख गूंजी थी। अरहाम खानजादा की पेशानी खून से तर हुई थी। वो सीधे होते होर पर झुका, जो पेट पर हाथ रखे चीखती जा रही थी। इसकी मजीद हालत खराब हो चुकी थी। अरहाम, मैं मर जाऊंगी, हमारा बच्चा, वो दर्द से चड़कते हुए चीखती थी। और के कपड़े पसीने से तर हो चुके थे, इसके बाल, इसका वजूद नम हो रहा था। दर्द से चीखते इसके चेहरे पर रेड स्पॉट बन चुके थे। अरहाम इस पर झुके बदहवासी से इसे नम आंखों से देख रहा था। और मेरी जान, हम वो कुछ ही घंटों में अस्पताल पहुंच जाएंगे, तुम्हें तब तक खुद को मजबूत रखना होगा। वो इस पर झुके इसके बालों में उंगलियां फेरते बोला, आप नहीं समझ सकते, आप मेरा दर्द कभी नहीं समझ सकते। निकाह की रात भी मुझे ऐसे ही चिल्ला रही थी, आप नहीं रुके थे, मैं कुछ लम्हों में मर जाऊंगी, मुझे यकीन है। वो टूटे लफ्जों से बोलती पुरसुकून हुई थी। दर्द रुका था, मगर अगले ही लम्हे वो पेट पर हाथ रखते इतनी शिद्दत की रिया से चीखी थी कि अरहाम खानजादा को अपना दिल हिलता महसूस हुआ था। इस औरत में इसकी जान बसती थी, इसे दर्द में देख के वो मरता जा रहा था। कुछ नहीं होगा तुम्हें। अरहाम खानजादा ने सीधे होते जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की थी, मगर इंगेशन में चाबी घुमाने से भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई थी। वो पागलों की तरह बदहवास होते चाबी घुमा रहा था। और अब अपने हवास खो रही थी। अरहाम ने होर पर झुकते इसके गाल थपथपाए। वो पहले भी एक बेटी का बाप बन चुका था, जो इसकी कंडीशन थी, होर की नॉर्मल डिलीवरी ही हो सकती थी। आसपास अस्पताल न थे, अगर वो अपने होश खो देती तो नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस भी खत्म हो जाने थे। होर पसीने से दर्द से तड़पते अरहाम खानजादा की शर्ट मुट्ठियों में जकड़ गई थी। दर्द की लहर दर्द की दर्द लहर की सूरत में इसकी हसियानी चीखें बरामद हुई। वो तड़पते हुए चीखते जा रहे थे। अरहाम खानजादा जल्दी से गाड़ी से उतरा। पूर की तरफ बढ़ते गाड़ी का दरवाजा खोलते से अच्छी तरह इस पर चादर उड़ाते, इसे गोद में उठाते गाड़ी से बाहर निकला। बर्फीली हवाओं के थपेड़ों पर हूर इसकी गोद में तड़पते हुए सर्दी की शिद्दत से कांपना शुरू हो चुकी थी। अरहाम खानजादा दांत पर दांत जमाए आगे बढ़ने लगा। वो मोबाइल से टॉर्च की रोशनी में आसपास कोई घर तलाश कर रहा था, जहां शायद औरतें हों जो इसकी मदद कर सके। इसके पास अपनी बीवी और बच्चे को बचाने का ये आखिरी रास्ता था। वो नम आंखों के साथ दिल ही दिल में खुदा को पुकारते फूल को उठाए इस बर्फ पर तेज तेज कदमों से आगे बढ़ रहा था। और इसकी शर्ट मुट्ठियों में जकड़े बिन आग मछली की तरह तड़पते चीख रही थी। अरहाम खान राधा आसमान की तरफ नमजदा आंखों से देखते तेजी से आगे बढ़ रहा था। हर कदम पर इसकी दुआएं शिद्दत इख्तियार करती जा रही थी। यकदम वो बेयकीन होता रुका। सामने एक छोटा सा घर दिखाई दिया, जिसकी मध्यम रोशनियां जल रही थी। वो तेज-तेज कदमों से आगे बढ़ने लगा। राम ने हूर को मचलते तड़पते वजूद को सीने से लगाते एक हाथ से बहुत जोर से दरवाजा खटखटाया था। और उसकी शर्ट मुट्ठियों में जकड़े चीखती जा रही थी। कौन? अंदर से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। अगले ही लम्हे दरवाजा खुल चुका था। अंदर औरतें हैं, मुझे मदद की जरूरत है। अरहाम अपने सामने आधी उम्र के मर्द को देखते बोला। अपने कपकपाते हाथ से वो हूर के वजूद से फिसलती इसकी चादर इसके ऊपर कर दिया था। जिंदगी में ये वक्त भी आएगा, वो सोच भी नहीं सकता था। वो अपनी बीवी की प्रेगनेंसी, इसका पेट अपने भाइयों से छुपाना चाहता था। आज एक गैर मर्द के सामने खड़ा वो इल्तिजाएं कर रहा था। वो दर्द से मचलते अपने वजूद से चादर सरका गई। वो दर्द से मर रही थी। इसे किसी चीज का होश ना था। हाँ, अंदर लाओ इसको, हमारा माँ बीवी है, तुम फिक्र ना करो। ये एक वो एक नजर होर को देखते अंदर की तरफ बढ़ा था। अरहाम खानजादा इसकी तकलीफ में जारी जल्दी से अंदर की तरफ बढ़ा था। बस आदमी के हमराही में एक छोटे से कमरे में दाखिल होते हूर को वहां पर पड़ी चारपाई पर लेटाया, जहां गर्म बिस्तर बिछा था। अंदर कोयले दहके हुए थे। अरहाम ने हूर को चारपाई पर लिटाते इसकी गर्म रजाई दी थी। दौड़ते अपना चेहरा लपेटे अंदर दाखिल हुई। अरहाम हूर की पेशानी पर हाथ फेरते सीधा हुआ। वो पेट पर हाथ रखे दर्द से तड़प रही थी। तुम फिक्र न करो, तुम जाओ, अल्लाह का करम से सब ठीक हो जाएगा। एक अधेड़ उम्र खातून ने अरहाम के कंधे पर नरमी से हाथ रखा था। अरहाम अपनी सुर्खनम आंखें उंगलियों से मसलते हुए हूर पर एक निगाह डालते कमरे से निकल आया था।
وہ کمرے سے باہر کھڑے اس کے بند دروازے پر اپنی نم سرخ نگاہیں گاڑے ہوئے تھا۔ اندر سے آتی چیخوں پر ارحام خانزادہ کی آنکھوں کی نمی اور سرخی بڑھتی جا رہی تھی۔ تم فکر نہ کرو، تمہارا بیوی بچہ کو کچھ نہیں ہوگا، ہمارا ماں دائی ہے، ہمارا سارا بچہ ہمارا اماں کے ہاتھوں کا ہوا ہے۔ تم ابھی دیکھنا، اندر سے تمہارا بچہ کا رونے کی آواز آئے گا۔ اور ارحام کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے تسلی دے رہا تھا۔ ارحام خانزادہ کی آنکھیں جھک چکی تھیں۔ اس کی بیوی کی اس حالت میں چیخیں کوئی مرد بھی سنے گا وہ سوچ نہیں سکتا تھا۔ وہ ایک بار جیسے پھر سے مر گیا تھا۔ اندر سے ایک بلند چیخ کے ساتھ بچے کے رونے کی آواز سنائی دی تھی۔ ارحام خانزادہ کے مضبوط توانا قدم بری طرح لڑکھڑائے تھے۔ وہ آنکھیں میچ گیا تھا۔ مبارک ہو، دیکھا ہم نے کیا کہا تھا؟ وہ آدمی ارحام کی طرف دیکھتے خوشی سے بولا۔ ارحام خانزادہ گہرے سانس لیتے بند دروازے کو دیکھ رہا تھا، جہاں سے بچے کی رونے کی آوازیں تو آ رہی تھی مگر اب پھول کی کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ اندر سے ادھیڑ عمر خاتون باہر آئی۔ ارحام تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ مبارک ہو، بیٹا ہوا ہے، تمہارا بیوی اور بچہ صحیح سلامت ہے، تھوڑا انتظار کرو، پھر تم اس سے مل لینا۔ وہ عورت ارحام کا کندھا نرمی سے تھپتھپاتے پھر سے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ارحام اپنی نم آنکھوں سے بازو سے مسلتے دیوار سے ٹیک لگائے خدا کا شکر ادا کرنے لگا تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔